आप साफ पढ़ते रहिए जब तक हॉल खोलने पढ़ दें मसला नहीं उसमें है मकाम हैदर दिल का उसमें है मकाम हैदर भूलूंगा कब्र में भूलूंगा ना मैं कब्र में नाम हैदर आपस में नकीरें करेंगे तकरार पुरुष करो ये गुलाम हैदर पुरुष करो ये गुलाम दिल का उसमें है मकाम हैदर बैठा है मुश्किलात के रस्ते पे हार के ओ बद नसीब ओ बद नसीब देख अली को पुकार के ओ बद नसीब देख अली को पुकार के मैं आपका कत्ल भी कोई ख्वाब में कत्ल था मैं आपका कत्ल भी कोई खैबर में कत्ल था फेंका था ज़ुल्फ़कार का सदका उतार के फेंका था ज़ुल्फ़कार का सदका उतार के ले के दिल को देख रहे शहज़मन लैला के दिल को देख रहे शहज़मन अकबर को रन में भेजा गेसु सवार के अकबर को रन में भेजा गेसु सवार के अस बजगर को थाम के रोती है फौज शाम
अश्वेज गए कदम के रोती फौज शाम तुम तीर खा के आए हो या तीर मार के तुम तीर खा के आए हो या तीर मार के जाने सवाल क्या हुए तुर्बत में कमर जाने सवाल क्या हुए तुर्बत में कमर चुप हो गए थे हम तो अली को पुकार के चुप हो गए थे हम तो अली को पुकार के बैठा है मुश्किलात के रस्ते पे हार के ओ बदनसीब देख अली को पुकार के मुजरियों कोई बांधे ना गुनागार के हाथ शिम्र ने बांधे थे जिस जोर से बीमार के हाथ शिम्र ने बांधे थे जिस जोर से बीमार के हाथ मुजरियों कोई बांधे ना गुनागार के हाथ मातमेशाए शहीदा की बुजुर्गी देखो मातमेशाए शहीदा की बुजुर्गी देखो फातिमा चूमती है आके आजादार के हाथ फातिमा चूमती है आके आजादार के हाथ हथ करी पहनी इमामत हुई जब उनको नसीब हथकड़ी पहनी इमामत हुई जब उनको नसीब पहली बैत ये लगी आबदे बीमार के हाथ पहली बैत ये लगी आबदे बीमार के हाथ लाश अकबर पर खड़े सीनों सर पीटते थे कौन था थाम ले जो सैयद अबरार के हाथ कौन था थाम ले जो सैयद अबरार के हाथ
دست عباس علی کا اٹھ کے بولا نوفل، دست عباس علی کا اٹھ کے بولا نوفل، لو قلم میں نے کیے حیدر کرار کے ہاتھ، لو قلم میں نے کیے حیدر کرار کے ہاتھ، سر کے بالوں کو بھی سر کے بالوں سے بھی ناموں کو چھپانے پائی، سر کے بالوں سے بھی ناموں کو چھپانے پائی، شمر نے باندھ تھے سب اترت اتھار کے ہاتھ، شمر نے باندھ تھے سب اترت اتھار کے ہاتھ، خوف کیا دشمن بے دین کا دبیر غمگین، آبرو تیری ہے ہر دم شہ ابرار کے ہاتھ، شمر نے باندھے تھے جس زور سے بیمار کے ہاتھ، مجرئیوں کوئی باندھے نہ گناہگار کے ہاتھ۔ جب نبوت راب بروئے زمین گرا، بے دست ہو کے خاک پا وہ محجبی گرا، اور ہاتھ ایک طرف علم شہر کہیں گرا، چلائی فاطمہ کے میرا ناز نہیں گرا، کٹتا ہے کوئی دم میں سرسنا جوان کا، کٹتا ہے کوئی دم میں سرسنا جوان کا، مٹتا ہے اب نشان علی کے نشان کا، مٹتا ہے اب نشان علی کے نشان کا، سنتے ہی صدا کو شہ شاہ شہنشاہ بیروبر، دوڑے گرے اٹھے نہ سنبھالا گیا جگر، کانپے جو پاؤں تھام لیا بازوے پسر، چلاتے تھے کہو علی اکبر چلے کدھر، مجمع طوفا جس تم کا ترائی سے بیٹا ملا دو جلد مجھے اپنے بھائی سے، بیٹا ملا دو جلد مجھے اپنے بھائی سے۔ اکبر اجڑ گیا میرا گھر وا مصیبت، سیدھی نہ ہوگی اب یہ کمر وا مصیبت،
है आज ताजा दाग पदरवा मुसीबत है आज ताजा दाग पदरवा मुसीबत काटा गया छुरी सज गरवा मुसीबत पुरुषा तो दोन जात की तरफ मुंह को मोड़ दो सर पीटता चलूंगा मेरे हाथ छोड़ दो अकबर करीब लाश जुलाए हुसैन को अब्बास जा बलब नजर आए हुसैन को तड़पाव शेर सुन के सदाए हुसैन को अकबर ने हाथ उठा के दिखाए हुसैन को दो को गम के दिल पे जो एक बार गिर पड़े पहलू में लाश के शहबरार गिर पड़े एक बार गस चौंक के अब्बास जी वकार और जाकनी में आंखों को खोला के बाल जार पूछा किधर हो है मेरे आका नामदार हजरत लिपट के भाई से बोले के मैं निसार सदके न जाकनी के फिदा इस जुदाई के भाई का दाग पूछे कोई दिल के भाई से जब इब्ने बुतुराब बरूए जमीन गिरा خواتین حضرات تو کل بھی مجلس 9 بجے ہوگی اور آپ سے درخواست ہے کہ پابندی وقت تشریف لائیں اور پرسوں سیٹرڈے کو یعنی 13 دسمبر کو چہلم ہے اور اس کا پروگرام کچھ اس طرح ہے کہ 11:30 بجے یہاں پر اعمال ہوں گے چہلم کے جس کے بعد ظہرین کی نماز ہوگی اور پھر مجلس ہوگی جس سے قبلہ خطاب فرمائیں گے آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ وقت پر 11:30 بجے آ جائیں اس لیے کہ وہ اعمال ظہر کے وقت ہی ہوتے ہیں اس میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے جو صاحبان پابندی وقت سے آ سکیں ان کے لیے مناسب ہوگا ورنہ یہ کہ اعمال میں تاخیر کرنا ممکن نہیں ہوگا اس لیے پابندی وقت سے تشریف لائیں براہ کرم صلوات پر محمد و آل محمد درخواست کروں گا قبلہ سے تشریف لائیں محمد و آل محمد صلوات صلی اللہ محمد و آل محمد ظاہر ہے کہ حال بہت بڑا ہے اور مومنین جو ہیں آپ کی مسکراہٹ دیکھ کے صلوات نہیں وہ جو صلوات بھی وہاں سے پڑھیں گے یہاں تک نہیں آئے گی تو ذاکر کے لیے یہ جو ہے خود ابھی وہ خود مرڈر ہو رہا تھا ان کا تو وہ خود جو ہے جھیل چکے ہیں مسئلہ کہ جب تک سامنے نہ ہو آدمی اگر آپ وہاں سے ایسے ہاتھ بھی کریں تو کوئی فائدہ نہیں رکھتا ایک صلوات پڑھیں محمد
رحم اللہ من قرع الفاتحہ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو المعين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والمنكرين. الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین مولانا مولا الکونین جد الحسن والحسین ابی القاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا سیما على ابن عمه ووزیره ووصیه وخلیفته مطلوب کل غالب غالب کل غالب مولانا علی ابن ابی طالب ولا آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین الذين عذب الله عنهم الرسى وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يؤمن هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم صلوات محمد وعلى محمد وعلى محمد. پہلی چیز تو یہ کہ 9:30 یعنی 9:30 سے اوپر ہونے کے بعد میں بیٹھا ہوں ممبر پہ. اس بات کو یاد رکھیے گا ختم ہونے کے وقت کو اور 8 بجے کو ذہن سے نکال دیجیے گا, کیونکہ بہت سے لوگ جو ہیں مجلس جب ختم ہوتی ہے اور جو گزشتہ زمانے میں مجلس کا ٹائم اعلان کیا گیا تھا 8 بجے, تو اس 8 بجے کو ذہن میں رکھ کے سوچتے ہیں مولانا 2.5 گھنٹہ پڑھ دیا. تو اس سب چیز کو ذہن میں رکھیے گا انشاءاللہ. اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہ نفسیاتی اسپیچ اور چیز ہوتی ہے. اسپیچ کوئی مسئلہ نہیں ہے, 1000 کا یہ دن بھر میں 1000 اسپیچ کر سکتا ہوں, اتنی طاقت رکھتا ہوں, یعنی اس میں کچھ زحمت ہی نہیں. ایک جو ذاکری کا پیٹرن ہندوستانی ہے, ایک ایرانی عالم ہے, ان کو دیجیے اور عرشے پہ بیٹھیں گے آرام سے تکیہ لگا کے, اور اس کے بعد ایک بات مسئلہ بیان کریں گے سادہ سادہ اپنا پڑھ کے, اور مصائب میں بھی زیادہ زور نہیں لگاتے. آپ روئیں تو میری بلا سے, نہ روئیں تو میری بلا سے. تو اس طرح کی تقریر دن بھر میں جتنی کہی اتنی کریں, اور آغا حجار صاحب وہاں بیٹھے ہیں وہی جانتے ہیں کہ کیسے ہوتے ہیں. اور اردو زبان میں یہ ہوتا ہے کہ کلیجہ نکال کے رکھنا پڑتا ہے, تو اس کے لیے کم سے کم سامنے کوئی ہوئے تبھی تو نکال رہے ہیں. اتنی دور آپ ہیں تو یہاں ہم نکال رہے ہیں, کہہ رہے ہیں مجلس جمع دیجیے. ارے بھائی کیسے جمائیں گے, آپ تو وہاں سے ایسے ایسے ہی لیں گے, تو ہم یہاں کیسے جمع دیں گے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے. نہیں آنے سے بحث نہیں ہے, میں ایک تہذیب اور ایک تمدن جو اپنے یہاں نظام تھا اس کو میں تذکرہ کر رہا ہوں, وہ بتا رہا ہوں کہ اسے لوگ نہ بھولیں. یا تو اردو میں ختم ہی کر دیں, اسپیچ کریں اپنا, اسپیچ میں رہیں اور بہتر ہے کہ اردو میں جو طریقہ اور آداب اور تہذیب ہیں اگر اس میں کرنا ہے تو پھر اس طریقے سے کریں, اس تہذیب کے ساتھ کریں, اس تمدن کے ساتھ کریں. اور دوسری چیز یہ بھی یاد رکھیں کہ مجلس میں وہ اب اسی کے خلاف
گفتگو جاری ہیں اور انشاءاللہ کامیابی ہوگی ان کو، مجھے یہ لگتا ہے، لیکن جو واقعی شیعہ ہیں ان کے سامنے ان کی کامیابی ناممکن ہے، لیکن اس کے خلاف گفتگو جاری ہے اور مسلسل لوگ جو ہیں تبلیغات کر رہے ہیں کہ مجلس اعضاء کیا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، بس ایسے ہی آئیے بیٹھیے سنیے، ایک گیدرنگ ہے اور اپنا جائیے، لیکن در حقیقت ہم نے جو روایات پڑھی ہیں اور اس طرح کی روایات جو آئی ہیں ہمارے پاس مجلس اعضاء کی، اس میں یہ ہے کہ معصومین کی شرکت ہوتی ہے، اور ظاہر ہے کہ صاحب پرسہ ہیں وہ پرسہ لیتے ہیں، تو ہمیں اس کا لحاظ رکھنا چاہیے، اس تہذیب کو بھی سامنے رکھنا چاہیے، عذر معذور اور ارشاد رب العزت ہے کہ اطیع اللہ، اے ایماندارو اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اولی الامر کی اطاعت کرو، اصل دین اللہ اور رسول کی اطاعت ہے، اگر اللہ کی اطاعت کیا اور پھر رسول کی اطاعت کیا اور اولی الامر کی اطاعت بعد از رسول، تو یہ اطاعت اصل دین ہے اور مذہب یہی ہے، ہمارا قرآن یہی کہہ رہا ہے، اس میں کوئی تخصیص نہیں ہے، ہر مسلمان کے لیے یہ حکم ہے کہ ہر مسلمان اللہ کی اطاعت کرے، اور یہ تین چار دن سے مسلسل آپ کے سامنے گفتگو جاری ہے، اور ابتدا ہم نے اس سے کی تھی کہ کیوں اللہ جو ہے وہ اس کی اطاعت کی جائے اور اس کے دلائل کیا ہیں، ظاہر ہے کہ کبھی یہ ہے کہ وہ چیزیں جو آپ جانتے ہیں اور آپ کو معلوم ہے خالص وہ چیزوں کا بیان ہو، تو آپ کے ہاں تو اضافہ ہوا نہیں کچھ، آپ کے پاس تو ہے ہی، اب یہ فن ہونا چاہیے کہ وہ چیزیں جو آپ کے علم میں ہیں ان سے ریلیٹ کر کے استدلال کے طور پر وہ چیز جو نامعلوم ہے آپ کے لیے اسے استخراج کیا جائے اور وہ دل پر بٹھالا جائے، تو وہ ایک مجلس کا فائدہ بھی ہے، وَإِلَّا اگر تکرار مضر نہیں ہے، جو چیزیں تکرار کرنے کے قابل ہیں وہ تو بہرحال آئیں گی، اور یہ بھی طے ہے کہ آیت ایک قرآنی، اب کوئی نبی تو آنے والا نہیں، لہذا اللہ دوسری آیت بھیجنے والا نہیں، آیت وہی ہے جو نازل ہو چکی ہے، اور اب دوسرا علی پیدا ہونے والا نہیں، اور جب دوسرا نبی نہیں تو بستر نہیں، تو اب واقعہ ہجرت دوبارہ ہونے والا نہیں، تو واقعہ تو وہی ہے، تو ہم واقعہ اور آیت تو وہی لے آئیں گے، لیکن بیچ میں جو استدلال ہوگا وہ ایک چیز الگ کی ہوگی کہ جو اضافے کے لیے، ایک صلوات پڑھیں محمد اللہ علیہ وسلم، یعنی دو سے جو نتیجہ نکلے گا استخراج جو کریں گے وہ ایک الگ مطلب ہونا چاہیے، تاکہ جو چیز ذہن میں ہے اس سے ہٹ کے بھی کچھ چیزیں اور آئیں، اور یہاں تک ہم آپ کو لے آئے کہ اللہ کی اطاعت اس وجہ سے تھی، خلاصے کے طور پر ظاہر ہے کہ اس کے یہاں ذرہ برابر بھول چوک نہیں ہے اور وہ ہر طرح سے محفوظ ہے، کبھی کسی غلط چیز کی وہ تبلیغ نہیں کرے گا اور کبھی بھی کسی فاسد
چیز کی اطاعت نہیں کروائے گا، حکم ہی نہیں کرے گا، جو ہمارے لیے فائدہ مند ہے اور بہتر ہے ہماری ذات کے لیے، اسی کا حکم وہ کرے گا، اور رسول کی اطاعت بھی جب تک ایسی نہ ہو کہ رسول ایسا نہ ہو جب تک کہ اس سے بھی بھول چوک نہ ہوتی ہو، اس سے بھی خطا واقع نہ ہوتی ہو، خطا یا فکر کے اعتبار سے یا خطا عمل کے اعتبار سے، ہر دو اعتبار سے اگر وہ خطا سے محفوظ نہ ہو تو پھر اس کی اطاعت کی دعوت دینا یہ ایک فعل قبیح ہے اور برا ہے، اس لیے کہ اگر اللہ ایسے رسول کی اطاعت کو کہے کہ جو خطا کرتا ہو، عمل میں بھی، حکم دینے میں بھی، فکر کرنے میں بھی، چیز کی سماعت کرنے میں بھی، سمجھنے میں بھی، ادراک میں بھی اس سے خطا واقع ہو، تو وہ رسول کسی وقت مصلحت الہی کے مطابق امت کو تعلیم کرے گا اور کسی وقت مفسدے کے مطابق تعلیم کرے گا، تو ایک ہی وقت میں ایک ہی شخص واجب کی طرف بھی بلائے گا اور حرام کی طرف بھی دعوت دے گا، یہ دونوں جو ہے اللہ کی جانب سے محال ہے کہ آپ کو وہ اپنے نمائندے کے ذریعے سے حرام کی طرف طلب کرے، یہ ناممکن ہے اور عقل اسے قبول نہیں کرتی ہے، اور ظاہر ہے کہ ایک طرف یہ بھی کہے کہ تم جو ہے وہ حرام نہ کرو، اور ایک طرف یہ بھی کہے کہ یہ جو حرام کا حکم دیں اس پر عمل کرو، یہ دونوں ممکن ہے بھائی، جب رسول خطا کرے گا تو احتمال ہے کہ جو وہ حکم دے رہا ہو خلاف مرضی خدا ہو، اور ادھر حکم ہے کہ تم ہماری مرضی کے خلاف قدم نہ اٹھانا، تو اب بندہ مشکل میں پڑ گیا، جس کو بھیجا ہے وہ خود مرضی خدا کے خلاف قدم اٹھا لیتا ہے، اور جس کے لیے بھیجا ہے اس سے حکم ہے کہ اس کی پیروی کرنا چاہیے جو کچھ کہے، مگر فعل حرام نہیں کرنا، تو ایک ہی وقت میں یہ بھی منع ہے کہ تم فعل حرام انجام نہ دینا، اور وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو یہ کہیں چاہے حرام ہی کہیں اس پر عمل کرنا، یہ دونوں ضد ہیں اور ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتی، اس لیے عقل یہ کہتی ہے کہ نبی جس کی اطاعت کی جا رہی ہے اسے معصوم ہونا چاہیے، فکر کے اعتبار سے، عمل کے اعتبار سے، قول کے اعتبار سے، تکرار کر رہا ہوں، عملی اعتبار سے، فکر کے اعتبار سے، قول کے اعتبار سے، ہر زاویہ نگاہ سے وہ کسی طریقے سے نہ خطا کرتا ہو نہ مرضی خدا کے خلاف قدم اٹھاتا ہو، اس کا فعل جو بھی ہے وہ مرضی خدا کے مطابق ہو، اس کا عمل ہمیشہ اللہ کے مطابق ہو، اگر ایسا ہے تو اس رسول کی اطاعت کو اللہ نے طلب کیا ہے کہ ایسے رسول کی اطاعت کرو، اب یہ ظاہر اور واضح آیت ہے، اس کے سپورٹ میں میں ایک دو آیتیں اور آپ کے لیے پڑھے دیتا ہوں کہ جہاں پہ اللہ نے منع کیا، اس دن بھی میں نے اشارہ کیا کہ وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، اللہ نے کتنی زیادہ اس کے اندر گنجائش پیدا کی کہ تم لوگ ان کے قول و فعل و عمل پر اعتماد نہ کرنا اور ان کی پیروی نہ کرنا جنہوں نے کبھی بھی اپنی زندگی میں ظلم کیا ہوا، تو ایک طریقے سے منع ہے،
कि तुम उनके पीछे न जाना, उनकी इताअत ना करना जो जालिम रहे हों। जालिम हो वो अलग है, जालिम होंगे वो तो बदरजे औला है कि उधर तो जाना ही नहीं है, लेकिन अगर उनकी जिंदगी का माजी का भी कोई हिस्सा जुल्म का गुजरा हो तो उनकी पैरवी नहीं करना। अभी इस आयत के अंदर बहुत से मतालिब हैं, उधर नहीं ले जाऊंगा अभी, अभी तो फिलहाल रसूल के ऊपर बहस हो रही है और इसी पर ज़हन रखें आप और आयत इलाहिया का माना करें कि क्या है। और जो भी शख्स जुल्म किए हुए है उसकी पैरवी नहीं करना। जुल्म क्या है? एक तो जुल्म यह है कि आपने किसी मजलूम को बेचारे को बैठा था, एक मुक्का लगाया बेखुद बेगरज बेमकसद और उसको एक ही मुक्के में ऐसा रसीद किया कि बेचारे को तकलीफ हुई और यह तकलीफ जो है आपकी तरफ से उसको जो पहुंची ईजा, इस ईजा का नाम जुल्म है और वो मजलूम है। तो एक तो ये हो गया कि इंसान किसी के साथ उदवान की रफ्तार अख्तियार करे तो इसे जुल्म कहते हैं। और एक ये है कि किसी गैर से मतलब नहीं है, खुद ही इंसान अपने साथ अपने नफ्स के ऊपर जुल्म ना करे। अगर अपने नफ्स पर भी जुल्म करता है तो वो भी जालिम है, चाहे वो जिंदगी के किसी पहलू में एक लम्हे के लिए किया हुआ हो। नफ्स पर भी जुल्म करने के बहुत से मानी हैं। फर्ज कीजिए बहुत से लोग, खैर मैं उसमें नहीं जाना चाहता था, नफ्स पर जुल्म करने का और नफ्स की मुखालफत करने की जो मदा आई है कि नफ्स पर जुल्म ना करता हो यानी गुनाह ना करता हो और मुखालफत नफ्स करता हो। अब मुखालफत के मानी ये नहीं है कि बहुत से लोग इसी को मदा समझते हैं, उनने कहा था बड़े मुकद्दस हैं, क्या तकवा है उनका, सालन में पानी मिला लेते हैं, इतना ज्यादा तकवा है कि सालन में पानी मिला लिया उन्होंने। देखिए ये जो तकवा बताया जा रहा है ये खुद भी जुल्म है। अगर आप इसकी तहकीक में जाएं, जरूर अपने नफ्स को मारना चाह रहे होंगे, लेकिन जो नेमत खुदा आपके सामने है उसका गलत तसर्रुफ इस्तेमाल क्या मानी होता है, ये कौन सा तकवा हुआ, ये फरेब देना है आवाम को। मुखालफत नफ्स तो वहां कही जाती है कि जहां पर इंसान का नफ्स तमाम रौनकों को देखने के बाद जलवे इलाही को फरामोश ना करे और इन रौनकों की तरफ मुतवज्जे ना हो, यह है मुखालफत नफ्स। ये थोड़ी ना है कि साहब ये रोटी नहीं खा रहे हैं, गंदम छोड़ दिया है उन्होंने, भाई सेहत के लिए उनके मुजर था, जौ खाना शुरू कर दिया है, इसमें कौन सा तकवा है और इसमें कौन सा नफ्स खुशी है, ये कौन सी नफ्स खुशी है। नफ्स खुशी तो ये है कि आप किसी भी हाल में हो मगर खुदा वंदे मुताल के हुक्म की खिलाफ वर्जी आपसे सरजद ना, खान नफ्स चाह रहा हो कि अभी यही चाहिए और यही मतलूब है, लेकिन चूंकि हुक्म परवरदिगार यह है कि यही हराम है तो यहां पर नफ्स आपका दूर भागे, यह है मुखालफत नफ्स। और इसी को कुरान ने कहा है कि मैं यतअद्दा हुदूद अल्लाह, जो शख्स अल्लाह के बनाए हुए हुदूद से क्रॉस कर जाए और आगे चला जाए, फकत ज़लमा नफ्सा, तो उसने अपने नफ्स के ऊपर जुल्म किया हुआ। अल्लाह ने हुक्म दिया है कि यह चीज हराम है तो इसे ना करना। और यह भी याद रखें अल्लाह और बंदे का मामला है, अल्लाह जो है वो हुक्म दे रहा है कि इसे नहीं करना यानी हराम है, इसे नहीं अंजाम देना। एक दफा दो तरह से हम कह सकते हैं, एक दफा इस तरह से कह रहे हैं इसे नहीं करना, और एक दफा इस तरह से कह रहे हैं नहीं करना चाहिए। तो दोनों में फर्क आया, जब हम कह रहे थे इसे नहीं करना तो इसका मतलब जोर था, या अगर किया तो अब आगे ये समझ लो कि क्या तुम्हारे सजा मिलने वाली है।
لیکن اگر میں نے یوں کیا یہ نہیں کرنا چاہیے، اس کا مطلب تھوڑا ہلکا ہے، کہ اگر آپ کر گئے ہیں تو گوشہ عفو ہمارے اندر موجود ہے، ہم تمہیں معاف کر دیں گے۔ لیکن ایک بات اور ساتھ میں، یہ تو عام کے لیے ہو گیا، اس کا نام حرام تھا اور چاہیے میں جو لگایا تھا اس کا نام مکروہ ہو گیا، یہ تو حکم ہو گئے، اب یہ ہے عوام کے لیے۔ فعل مکروہ تھا، نہیں چاہیے تھا، نہیں چاہیے کا کیا مطلب ہے؟ یعنی اقلاء اسے پسند نہیں کرتے ہیں، تبھی تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں چاہیے یہ کرنا۔ بہت سے اخلاق ہوتے ہیں، بہت سی تہذیب ہوتی ہے کہ جو اصلاً حرام نہیں ہے شریعت میں، لیکن اقلاء جو ہے اسے پسند نہیں کرتے ہیں۔ میں مثال دیتا ہوں آپ کو، آپ بیٹھیے جیسے کہ بہت سے لوگ بیٹھتے ہیں ماشاءاللہ سے، اور ظاہر اس ملک کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے الحمدللہ کہ اپنی تہذیبیں چھوڑ کے دوسروں کی تہذیبوں کو اپنایا، پینٹ بھی نیچے تک چلی جاتی ہے اور پیر جو ہے پھیلا کے اس طرح بیٹھتے ہیں، وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ اور ماں باپ بھی تعلیم نہیں دیتے ہیں جو کہ اس ملک سے آئے ہیں جو مرکز تہذیب تھا، وہ اس کو تہذیب ہی نہیں سمجھ رہے ہیں، ڈر اس قدر ہے اپنے بیٹے سے کہ کہیں یہ بیٹا بگڑ نہ جائے مجھ سے، ہاتھ سے نہ چلا جائے، جس حالت میں ہے بیچارہ ویسے ہی رہے تو ٹھیک ہے۔ لیکن اگر پہلے سے تہذیب و تمدن سکھائے ہوتے بات بری لگ رہی ہوگی، مگر یہ کہ ہے یہی کچھ دکھائی دے رہا، تو اگر سکھائے ہوتے تو یہ بیچارہ پیر پھیلا کے نہیں بیٹھتا۔ لیکن جو لوگ صاحبان عقل ہیں اور جو صاحبان عقل کی فہرست میں آتے ہیں، ان کو یہ ادب اچھا نہیں لگتا ہے، وہ کیسے پیر بیٹھا لے، پھیلائے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں، کون سا اعتراض ہے؟ ارے اس کے بیٹھنے کی ترکیب ہے بیچارے کی، نہ ایسے ہی بیٹھ رہا ہے، آپ سے مطلب، آپ سمیٹے بیٹھے ہیں سمیٹے رہیے، لیکن وہ اپنا پھیلا کے بیٹھے گا، اللہ نے اس کو پیر دیا ہے، جہاں چاہے سمیٹے جہاں چاہے پھیلائے، اس میں آپ کا کیا دخل ہے؟ انہوں نے کہا عذاب اچھا نہیں لگتا، مایوس سا محسوس ہوتا ہے کہ یہ لوگوں کے سامنے اس طرح سے ہیں۔ تو یہ کیا ہوا، یعنی نہ کریں تو بہتر ہے، ہے نا، یہی معنی ہے۔ اب اگر اس میں، یہ تو بیچارہ عوام کا بچہ تھا، وہی میں نے اتنا انحطاط لا کے بتایا، یعنی اتنا گرا کے بتایا کہ اس کا بچہ تھا کہ جس کے ماں باپ بھی خوف کر رہے تھے، تہذیب نہیں سکھائے یا نہیں سکھا رہے ہیں خوف سے، وہ بچہ تھا۔ لیکن اگر کوئی بزرگ صاحب یہ حرکت کریں اور وہ بیٹھیں، اور جو آشنائے تہذیب ہیں، آشنائے تمدن ہیں، کسی دیہاتی یا کسی دیہات سے نہیں آئے ہیں یا کسی بنجر جگہ سے تشریف نہیں لائے ہیں، اور ان کو یہ سب کے آداب معلوم ہیں، اگر وہ پیر پھیلا کے بیٹھیں تو ابھی تو شاید ایک ہی دو پہلے والے بچے پہ اعتراض کرتے جن کو زیادہ گرا گزرتا، لیکن اب ان کی اس حرکت پر 10-20 کھڑے ہو جائیں گے، جہاں بڈھے ہو گئے، تمیز نہیں آئی، آج تک بیٹھنے کی آداب نہیں معلوم کہ مجالس میں کیسے بیٹھا جاتا ہے، یہ تو اور ذرا سا 10 لوگ زیادہ کھڑے ہو گئے، یعنی اب اور ذرا سا اس میں زور پیدا ہوا کہ واقعی نہیں چاہیے تھا ان کو ایسا کرنا۔ فرق آیا کہ نہیں، پہلے تھا کہ نہیں چاہیے کرنا، لیکن جب یہ بڑے جو تھے انہوں نے کیا تو اور زور پیدا ہوا نا کہ واقعی نہیں چاہیے تھا ان کو کرنا۔ دیکھیے میں الفاظ سے، ایکسپریشن سے آپ کو ادا کرنا چاہتا ہوں کہ مفہوم آپ کے دل تک پہنچ جائے۔ تو جیسے جیسے سطح بڑھتی جاتی ہے تو وہی چیز جو بہت نچلی نظر آتی ہے، وہی چیز اس کی نسبت سے ذرا بڑی ہو جاتی ہے۔ اور اگر کہیں خدا نہ خواستہ ہماری فہرست کے لوگ ہمیں یہ حرکت کر بیٹھے کہ اتنے لوگ بیٹھے ہیں اور ان کے سامنے ہم ہی نے دونوں ٹانگیں ایسی پھیلائیں کہ اب وہ دیکھنے والے بھی آنکھیں پھاڑ کے دیکھے، جیسے ہی باہر نکلے فہرست کے اندر سبھی کھڑے ہو گئے، ان کا یہ پتہ نہیں کہاں سے آئے، آئندہ ان کو مت بلائیے گا، جو تمیز ہی نہیں ہے بیٹھنے کی، گاما عجیب آدمی ہے، عجیب بد اخلاق ہیں، کیسے، ان کو عقل نہیں ہے، شعور نہیں ہے، تمیز نہیں ہے۔ اب یہاں پر وہی چیز شرعاً حرام نہیں تھی، غلط چیز نہیں تھی، اس بچے نے کیا تو ایک دو کو گھرا گزرا، مگر گزرا، اور اس کے بعد جب بوڑھے صاحب نے کیا، بزرگ نے کیا، تو 10-20 کو گھرا گزرا، اور اس کے بعد جب عالم دین نے کیا تو اور زیادہ گھرا گزرا، بڑی قوم کو گھرا گزرا، اب یہی چیز بڑھ گئی،
نہ حرام تھی بری تھی نہ کچھ تھی. تو معلوم یہ ہوا کہ جتنا بلند ہوتے چلے جائیے اتنی پستی والی چیزیں اس کی نسبت سے بدتر ہوتی چلی جاتی ہیں, اور اس کے ہاں سرزد نہیں ہونا چاہیے. اب اگر سرزد ہو تو پھر یہ جو ہے قابل عفو نہیں ہے, امت کھڑی ہو گئی پوری, معافی کا گوشہ کسی کے دل میں نہیں ہے. بلائیے گا نہیں ان کو بائندہ, یہی تو کہہ رہے ہیں نا. اب جو کر سکتے ہیں وہی کر سکتے ہیں, مار تو سکتے نہیں تھے, اگر وہ کر سکتے ہوتے تو وہ بھی تنبیہ کرتے, لیکن جو کر سکتے ہیں اتنا تو کہہ رہے ہیں, اپنا فورس تو استعمال کر رہے ہیں. کیوں بھائی, کیا غلط کام کیا ہے؟ کوئی غلط کام نہیں کیا, اس کو بھی اللہ نے پیر دیا ہے, چاہے تو سمیٹے اور چاہے تو پیر کو جو ہے وہ پھیلائے, اس میں کیا, اس کو اختیار بھی دیا اللہ نے. آپ کون ہوتے ہیں بیچ میں بولنے, ان کا خلاف ادب ہے, خلاف تہذیب ہے, ایسے فیل کے مرتکب ہوئے ہیں کہ سب کو مل کے اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے. تو معلوم یہ ہو گیا کہ جیسے جیسی شخصیتیں بڑھتی جاتی ہیں, وہ چیزیں جو تھوڑی بھی بری ہوتی ہیں وہ ان کی نسبت سے بڑی بری لگنے لگتی ہیں, بڑی بری لگنے لگتی ہیں. تو آپ سوچئے کہ جب عالم کی حد تک یہ حال ہو گیا تو اس سے بڑا جو عالم ہوگا اس کے ہاتھ اور ہوگا, مر جائے وقت اگر آئے اور وہ کوئی ایسا فعل انجام دے تو وہ اور زیادہ گری ہوئی بات ہوگی, اور اگر اس کا امام آئے اور وہ حرکت کرے تو اور گری بات ہے, اور اگر رسول ایسی حرکت کرے تو پھر تو رسول نظام رسالت سے خارج ہو جائے گا نا. آداب نہیں, تہذیب نہیں, یہ ہے معاملہ کہ بات کچھ بھی نہیں ہے, اس میں کوئی دم نہیں ہے, کوئی زور نہیں ہے, مگر شخصیت کے اعتبار سے یہ چیز قابل عفو نہیں تھی, اس لیے کہا ترک اولا ہو گیا. صلوات محمد و علی محمد. اس لیے کہا کہ صاحب یہ ان کی شان کے خلاف تھا. دیکھیے بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو نیکوکار ہیں ان کی نیکیاں, جو مقربین خدا ہیں وہ ان کے نزدیک برائیاں. یعنی کیا مطلب, یعنی اگر وہ چیز انجام دیں تو وہ کوئی اللہ کے یہاں اہمیت نہیں رکھتا, اللہ کے یہاں ان کی کوئی گنتی نہیں ہے, کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ سب تو نچلے طبقے کے لوگوں کے لیے شمار نیکیوں میں آئے گا, لیکن بلند والوں کے لیے اس سے بالا تر چیزیں ہیں وہ انجام دینا ہے. اب آپ سوچئے کہ اگر آپ کا نبی ایسا ہو کہ خدا جو ہے یہ چیزیں جو نہیں چاہیے والی ان چیزوں کو ایک چھوٹے سے انسان کو بھی مکروہ بتا رہا ہے, ایک چھوٹے سے انسان کو بھی پسند نہیں کر رہا کہ یہ کرے, چجائے کہ پھر تھوڑا بزرگ جو مثال دی آپ کو, اور چجائے کہ پھر اس سے بھی زیادہ عالم دین, تو سب کی نسبت سے اس کی کراہیت بڑھتی چلی گئی کہ واقع نہیں کرنا چاہیے. تو آپ سوچے رسول تو کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے اسے. تو اب آپ کو سوچنا یہ ہوگا کہ اگر کہیں ایسا آئے تو پھر قرآن میں اس کا معنی کیا کیا جائے گا, کیا اس کا مطلب ہوگا؟ کبھی اس پر بھی غور کیا آپ نے؟ اور غور کریے آپ, قرآن کو پڑھیے آپ, دیکھیے آپ, رسول کو معصوم ہونا چاہیے. معصوم اس طرح سے ہونا چاہیے کہ حرام تو حرام, یعنی ترک اولا جن سے سرزد ہوا ہے وہ بھی اس رسول سے سرزد نہیں ہونا چاہیے. اسی کی اس کی اہمیت ہے, اسی کا سید المرسلین ہے, اسی کا امام الانبیاء ہے, ورنہ امام کس بات کا ہے, سید و سردار کس بات کا ہے, اولیاء کا ولی کس بات کا ہے؟ اسی بات کا ہے نا کہ جو کمیاں ان میں ہیں وہ کوئی کمی اس میں نہیں پائی جاتی. سمجھیے آپ کے رسول کیا ہے اور ہم رسول کو رسول کیسا سمجھتے ہیں, ایسے ہی ہونا چاہیے رسول کو. لیکن اب اگر کوئی چیز اللہ نے منع نہ کیا ہو اور ادھر کہہ بھی رہا ہے کہ ہمارا رسول ایسا ہے کہ کچھ بھی نہیں بولتا مگر جب ہم کہتے ہیں, کچھ بھی نہیں کرتا مگر جب ہم کہتے ہیں,
اور اس کے بعد اللہ ہی ڈانٹ رہا ہو رسول اللہ کو کہ تم نے یہ کیوں کر دیا، تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ ایک طرف یہ بھی کہہ رہا ہے کہ یہ کرتا ہی نہیں ہے مگر جب ہم کہتے ہیں، اب دوسری طرف یہ بھی کہہ رہا ہے کہ تم نے یہ کیا کر دیا، اس کا کیا مطلب ہے کہ پہلے تو ہی نے کہا تھا نہ کر، اب جب کر دیا تو اب ہلکا کیوں رہا ہے، اب ڈانٹ کیوں رہا ہے، اب کیوں تنبیہ کر رہا ہے تو نے کیا کر دیا؟ بھئی یہ تو تنبیہ اس وقت آئے گی کہ تو نے یہ کیا کر دیا جب اس نے آپ کے بغیر کہے ہوئے کیا، جب اس کا عمل آپ کی مرضی کے خلاف ہو، توجہ کریں آپ، تب جو ہے ڈانٹنا صحیح ہوگا۔ تو مسئلہ رسول کو جب یہ فرض کر لیا اور یہ بات مان لی، آیات سے ثابت ہو گیا کہ یہ ظالم نہیں ہے، یہ اپنے نفس پر بھی ظلم نہیں کرتا ہے، یہ وہ پاک و مبرہ ہے، یہ وہ منزہ ہے کہ جس کو خود بنایا ہے، باقی چیزوں کو کس نے بنایا ہے یہ مورد سوال ہے، اور پھر انشاءاللہ بحث کبھی آئے گی۔ آپ کے ذہن میں بات کو چھوڑ دیتا ہوں تاکہ آپ خود بھی سوچتے رہیے کچھ مدت، لیکن بہرحال اس نقطے کو خود اس نے خلق کیا جو مبرہ ہے تمام عیب سے، تو جب خود سانے تمام عیب سے مبرہ ہے تو جو صنعت بنا رہا ہے وہ صنعت بھی تمام عیب سے مبرہ ہونی چاہیے، ورنہ اگر اس کی صنعت میں کوئی عیب آ جائے تو اس کا عیب نہیں ہے، بنانے والے کا عیب ہے، تو اسے اپنی آبرو تو بچانی ہے، اسے اپنی قدرت تو بچانی ہے، اسے اپنا علم تو بچانا ہے، اسے اپنی حکمت تو بچانی ہے، لہذا ایسا سڈول اور سمجھ کے بنایا ہوگا کہ کہیں سے نقص و عیب ظاہر نہ ہونے پائے۔ اور اعلیٰ ترین عیب یہ ہے کہ جو صنعت گڑھا ہے وہ صنعت اپنے کام کے لیے بنایا ہے، تو اب ظاہر ہے کہ اگر اس کی مرضی کے خلاف ایک لمحے کے لیے ہو جائے تو پھر یہ کس طرح بنایا کی مرضی کے خلاف ہو جا رہا ہے؟ ایسا بنانا چاہیے کہ مرضی کے خلاف نہ ہو۔ اب ایک سوال اور بھی ہے، آپ کہیں گے پھر مجبور ہے، روبوٹ بنا دیا کیا کہ بس جدھر چاہیں گے گھمائیں گے تم کو اور جدھر چاہیں گے ادھر ہی رکھیں گے، تم بالکل سیدھے رہنا، تو پھر کمال ہی کیا ہے اس کا؟ کمال بھی تو ہونا چاہیے کہ بھائی دیکھیے بنایا ایسا ہے، قوت ایسی دی ہے کہ کبھی ایک لمحے کے لیے مرضی کے خلاف قدم نہیں اٹھائے گا، مگر اختیار صد در صد دے دیا ہے کہ اگر چاہے تو قدم اٹھا بھی لے لیکن اٹھائے گا نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نفس کی خلقت کرتے وقت ہم نے اعتماد پیدا کر لیا ہے کہ جب بھی قدم اٹھائے گا میری مرضی کے مطابق اٹھائے گا۔ سلام پڑھے محمد والے، کہاں سے اعتماد پیدا کر لیا، کیسے اعتماد پیدا کر لیا آپ نے؟ کہاں سے؟ اے رب سبحان، تو نے کہاں سے اعتماد پیدا کر لیا؟ ویسے ہی جیسے ابھی مثال دی تھی، ہم نے آپ کو قدرت دی ہے اور اختیار دیا ہے اور عقل دیا ہے، اور عقل میں یہ بات ڈال دی ہے کہ کون سی چیز چاہیے کرنا اور کون سی چیز نہ چاہیے کرنا، کون سی چیز تمہاری طبیعت و فطرت کو نفرت آمیز نظر آتی منفور ہے کہ جسے نہیں کرنا چاہیے، کون سی چیز محبوب ہے کہ جسے کرنا چاہیے، ہے نا فطرت میں؟ اسی بنیاد پر تو اس بچے کو آپ نے تنبیہن کہا کہ اسے نہیں کرنا چاہیے، کہ اس لیے کہ منفور تھی، طبیعت و فطرت نفرت کر رہی تھی، تبھی تو اعتراض ہوا، اور اس کے بعد جو بلندتر بزرگ نے کیا تو اور اعتراض بڑھا، اور اس کے بعد جب عالم نے کیا تو اور اعتراض بڑھا۔ کیوں؟ اس وجہ سے، اختیار تھا کہ نہیں تھا اس کو، مگر پھر اعتراض کی گنجائش کیا ہے؟ اختیار ہے تو جو چاہے کرے۔ ان کا نہیں، اس لیے کہ عقل تسلیم نہیں کرتی ہے، عقل کہتی اسے نہیں کرنا چاہیے، تو جو کریں آپ۔ تو جب یہ خالق نے تھوڑی سی عقل دے کے آپ کو چاہیے اور نہ چاہیے کی تمیز دے کے بھیجا اور آپ کو نہیں کرنا ہے، تو پھر جو جس کو پوری کائنات کی عقلوں کی رہنمائی کرنے کے لیے بھیجا ہے، اب وہ بھی چاہیے اور نہ چاہیے کی تمیز لے کے آیا ہے،
تو اس کے چاہیے اور نہ چاہیے جو ہے وہ اختیار دینے کے بعد بھی گناہ کی طرف قدم نہیں بڑھانے دے گا۔ ایک سلام ہے محمد والے محمد ذرا، کبھی بھی مرضی خدا کے خلاف قدم نہیں بڑھائے گا، جا ہی نہیں سکتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ عقل مانے اختیار ہے، اختیار اگر سلب ہو گیا تو کمال نہ رہا اس مت کا، اختیار ہے لیکن مرضی کے خلاف قدم نہیں بڑھا سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ عقل و علم اس قدر دے دیا ہے کہ وہ اس کی قباحتوں کا مناظرہ کر رہا ہے اور منظر منفذ سے قباحتوں کا مشاہدہ کر رہا ہے، دیکھ رہا ہے کہ کیا کیا برائیاں ہیں اور یہ برائیاں ہم سے سرزد نہیں ہونی چاہیے۔ تب جس چیز کو نبی کے لیے کہہ دیا گیا ہے کہ تم کرو یہ تو نبی کرے گا، کہہ دیا گیا ہے کہ نہ کرو تو نہیں کرے گا۔ اگر نہیں بھی کہا گیا ہے اور عقلی اعتبار سے یہ نہیں کرنا چاہیے تب بھی نہیں کرے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ عقلی اعتبار سے قبیح ہے اور کبھی ہی اس نبی سے کبھی سرزد نہیں ہوگا۔ تو جب یہ طے ہے تو کوئی ایسی چیز کہ جو اختیار میں ہو لیکن مرضی خدا کے مطابق نہ ہو تو کیا اسے کبھی نبی کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا نا، کرے گا نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کو عقل دی گئی ہے اتنی، تو پھر کیا مانی ہے؟ ایک طرف کہہ رہا ہے تم پیروی کرو اس کی، ایک طرف یہ کہہ رہا ہے کہ نبی جو بھی کرتا ہے میں گویا کر رہا ہوں، اور کے بعد ڈانٹ بھی دے رہا ہے کہ لما تحرم ما احل اللہ، اے پیغمبر آپ نے کیوں جو ہے حرام کر دیا اسے جسے میں نے حلال کر رکھا تھا۔ تب تغی مرزات لازواجک، اپنی عورتوں کی خواہش پر، مرزات لازواجک یعنی اپنی عورتوں کی مرضی کی چاہتے ہوئے اس بنیاد پر تم نے، ہم نے جس چیز کو حلال کیا سورہ تحریم کی پہلی آیت، اسے تم نے کیوں حرام کر دیا؟ یعنی مرضی ازواج جو ہے وہ خدا کی مرضی پر مقدم کر دیا۔ تو جو کریں آپ تو سردنش ہو گئی نا، ارے بابا آدم بیچارہ ایک غلطی کیا آج تک تر کے اولا میں ڈالے ہوئے ہو اور تمہارا نبی سراسر کر رہا ہو تو چھوڑے دے رہے ہو۔ درجو کریں آپ، اب بتائیے آپ یہ قرآن کہاں لے جا رہا ہے؟ سلوات پڑھے محمد وال محمد، پھنس گئے نا آپ۔ اتنی دیر مقدمہ بنایا، سارا مقدمہ ختم ہو گیا ایک ہی جملے میں ہے۔ اب بتائیے مقدمہ زیادہ محکم تھا یا یہ جملہ زیادہ محکم ہے؟ دیکھنے کتنے ذہن خاموش ہو گئے، پھنسے نا آپ۔ اب بتائیے آپ حل کر لیتے مجھ سے پہلے؟ اگر حل کر لے تو ٹانگ کے نیچے سے نکل جاؤ۔ سلوات پڑھیں محمد والے محمد، تبھی تو لیے پھر رہے ہیں، تبھی پھر رہے ہیں، یہ محاورہ ہے، یہ محاورہ ہے، اس لیے بن استعمال کیا، تبھی لیے پھر رہے ہیں۔ اب دیکھیں یہ ہے، اب مجبور ہیں، انہوں نے کہا نبی کر سکتا ہے خطا، وہ نبی کر سکتا ہے کوئی مسئلہ نہیں، دیکھیں نا صاف صاف قرآن میں۔ اور پھر اس کے شبیہ تو معلوم کتنی اور آیتیں بھی ہیں، ابھی اور نکلیں گی۔ دیکھیں اس میں اللہ نے ڈانٹ ہی دی ہے، ڈانٹا کہ نہیں ڈانٹا باقاعدہ کہ لما تحرما، کیوں تم نے حرام کیا ما حل اللہ جسے اللہ نے حلال کیا۔ مزہ اس میں ہے کہ غیروں کو تو چھوڑ ہی دیں، وہ تو سرے سرے سے جو ہے سلسلہ ہی الگ ہے، وہ تو سرے ہی سے الگ ہے۔ مزہ اس میں ہے کہ آپ کے مدار جتنے قرآن ہیں انہوں نے بھی یہی ترجمہ کیا ہے، افسوس در افسوس۔ اب آپ بتائیے کہ پیغمبر کو ڈانٹ بھی رہا ہے اور آپ ہی کے یہ علماء جو ترجمہ کرنے والے ہیں یہ زور بھی لگائے ہوئے ہیں کہ ما ینطق عن الہوا، گفتگو نہیں کرتا جب تک ادھر سے وحی نہیں ہوتی، کوئی عمل سرزد نہیں ہوتا جب تک کہ ادھر سے ہلے نہ بات، ہے نا زور لگائے ہوئے ہیں نا۔ یہ سارے قرآن لے جائیے آج ہی دیکھیے گا، سب جتنے اپنے اپنے کو لگاتے ہیں کہ میں اس لیے ترجمہ کیا ہوں کہ پہلا والا ٹھیک نہیں تھا اس لیے میں نے دوسرا کر دیا، تیسرے نے کہا میں نے اس لیے کر دیا کہ یہ والا صحیح نہیں ہے، ایک صاحب نے ایک صاحب سے کہا بابا کچھ امام زمانہ کے لیے بھی رکھو گے کہ سارا کام تم ہی کر ڈالو گے؟ ایک سلوات پڑھیں محمد والے محمد، بتائیے آپ۔ بیچارہ یہ سادہ مسلمان جو ہے جیسے یہ قرآن اٹھایا، بیچارہ عربی جانتا نہیں، عربی کی حقیقت سے واقف نہیں، غریب ترجمے پر اکتفا ہے۔ اب مصیبت تو خیر اس کے لیے نہیں ہے جو سمجھنا چاہ رہا ہے، وہ تو بیچارہ پریشان اور حیران ہے،
جو سمجھنا نہیں چاہ رہا اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، وہ تو بغیر پڑھے جو عالم پیدا ہوتے ہیں ماشاءاللہ سے، کیونکہ علم لدنی ہے ان کے پاس، مگر ان کا علم لدنی فیل ہو جاتا ہے، یہاں وہ بھی لیے ٹہلتے رہتے ہیں، اس کا معنی کیا ہے بتائیے آپ؟ رسول خلاف مرض یہ پروردگار کبھی کوئی عمل کر نہیں سکتا، نہیں سکتا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اختیار نہیں ہے، اختیار ہے، مگر علم قباحت جو ہے وہ معنی ہے کہ جو فساد ہے یہ اس کا علم ہے کہ اگر مخالفت کرے گا تو کون سے فساد سامنے آئیں گے، تو علم قباحت معنی ہے، اس لیے کبھی مرضی خدا کے خلاف قدم نہیں اٹھا سکتا، اور اگر اٹھا لے تو رسول کو رسول بنا کے بھیجنے کے منفعت کے خلاف ہے، تو اس لیے کسی وقت کوئی بھی کام کر سکتا ہے یہ، اور جب کر سکتا ہے میری مرضی کے خلاف تو میں بھیج رہا ہوں ہدایت کے لیے، اور یہ ضلالت و گمراہی کا کام کر سکتا ہے، تو میرا مقصد فوت ہو جائے گا، تو بھیجنا جو ہے وہ بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں رکھتا ہے، جو اس کی منفعت ہے وہ ختم ہو گئی، لہذا خدا بھی یہ کام نہیں کرنے والا ہے، لازم یہ ہے جب یہ مسلم ہے تو پھر یہاں معنی دیکھیں کہ کیا ہونا چاہیے، عربی میں لفظ جو استعمال کیا ہے کہ لما تحرم، دیکھیے جیسے میں ابھی بولتا رہا ہوں کراہیت کے مسئلے کو سمجھانے کے لیے، ایکٹنگ کرتا رہا آپ کے سامنے کہ تاکہ بات آپ کے دل میں پہنچ جائے، ویسے یہاں بھی دیکھیے ترجمہ کرتا ہوں، دو طریقے سے اس بات کو ادا کیا جا سکتا ہے، ایک دفعہ یہ کہا کہ کیوں تم نے اسے حرام کر رکھا ہے جسے ہم نے حلال کر دیا بھائی ان کے خواہش پر، ایک دفعہ یوں ہے، اور ایک دفعہ یوں ہے بھلا کیوں تم حرام کر سکتے ہو اس کو جسے میں نے حلال کیا ہوا ہے، دونوں میں فرق آیا نہیں آیا فرق؟ ایک دفعہ ہم نے ڈھانٹ کے کہا کہ بھیا تم نے کیوں اس کو حرام کر دیا جسے ہم نے حلال کیا ہوا ہے، اور ایک دفعہ ہم نے کہا بھلا تم کیوں حرام کر سکتے ہو اس کو جسے میں نے حلال کیا ہوا ہے، کیا فرق آیا دونوں؟ کچھ سمجھ میں آیا آپ کو؟ پہلی مرتبہ میں یہ ہے کہ ہم آپ کو تنبیہ کر رہے ہیں، اور دوسری مرتبہ میں یہ ہے کہ ہم آپ کی تنزیہ کر رہے ہیں، نہیں سمجھ میں آیا آپ کو؟ ہم نے دیکھا نا نتیجے میں یہ لفظ لے آتے، شاید زیادہ محنت ہماری کارگر ہوتی، سوال پڑھے محمد والے اب یہی ہے نا کہ میں اپنی تقریر کا مرڈر برابر کرتا رہتا ہوں، پہلے تقریر کرتا ہوں الفاظ بولتا ہوں، اس کے بعد عوام کو دیکھتا ہوں نہیں سمجھے تو اس کی چیر پھاڑ کرتا ہوں، اب ظاہر ہے کہ جو اچھے سمجھنے والے ہیں وہ وہاں سن کر کے بعد میں فون کرتے ہیں قبلہ یہ کیا کر دیا بہت اچھا جا رہے تھے بیچ میں، کہہ رہے کہہ رہے ہیں کیا بیچارے، تنبیہ کے مطلب تو جانتے ہیں نا آپ، یعنی خوب قاعدے سے اس کی سرزنش کرنا، اور تنزیہ کے معنی ہے کسی کی برائی سے اس کو برائی سے پاک کرنا، یہ برائی نہیں ہے اس کے اندر، دفاع کرنا کہ اصلاً یہ برائی نہیں رکھتا، اب ان دو لفظوں کا مزہ لیجئے، یہ پہلے لفظ میں جب یہ کہا کہ تم نے کیوں اسے حرام کر دیا جسے میں نے حلال کیا، یہ ہے تنبیہ، یعنی تم نے کیوں برا کام کر دیا، اور اس کے بعد جب ہم نے یہ کہا کہ بھلا آپ یہ کام کر سکتے ہیں کہ جسے میں نے حلال کیا اسے حرام کریں، یہ ہے تنزیہ، یعنی آپ کبھی نہیں کر سکتے، آپ یہ کیفیت ہی نہیں پیدا ہو سکتی ہے، تو قرآن یہ کہہ رہا ہے اے پیغمبر بھلا آپ ان عورتوں کی خواہش پر میری خواہش کے اوپر جس چیز کو میں نے حلال کیا اسے آپ حرام کر سکتے ہیں، کبھی بھی نہیں کر سکتے ہیں، ابدا محال ہے، کیوں؟ اس لیے کہ جو بھی کرتے ہیں وہ میرے حکم سے کرتے ہیں، صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد، استعمال ہوتا ہے اس والے میں بھی اور اس والے میں بھی، جو پہلے تھا تنبیہ میں بھی اور تنزیہ میں بھی، تب یہ تنزیہ کا معنی ہم نے کر دیا، آپ کہیں ہم تنبیہ کا معنی لیں گے، ہم کو یہ اچھا لگتا ہے، تو دلیل کیا ہے کہ کون مراد ہے خدا کے لیے، تو آپ یاد رکھیں دو دلیلیں، ایک پہلے قائم کر دی، پہلی دلیل یہ قائم کر دی عقلی اعتبار سے مسلمات عقیدہ میں سے کہ نبی کبھی مرضی خدا کے خلاف قدم نہیں اٹھا سکتا، توجہ کریں آپ، کبھی بھی نہیں جا سکتا ہے، تو جب نہیں جا سکتا تو یہاں کیا معنی ہے، یہ تو آپ کو پہلے ہی بیان کر دیا، اور دوسرا قرینہ خود ہی قرآن میں دو آیتوں کے بعد ہے، یہ کب کہا؟ جب یہ واقعہ کی شروعات ہے کہ تم بھلا کیسے ان چیزوں کو جو تمہارے لیے حلال ہم نے قرار دیا اسے حرام کر سکتے ہو،
اور اس کے بعد اسی بات کو نبی نے جو بعض اپنی عورت سے بیان کیا اور اس نے بعض سے بیان کر دیا اور منع کیا تھا کہ بیان نہ کرنا, اس نے بیان کر دیا. توجہ کرنا میری بات پر, بعض اپنی عورتوں میں سے بعض عورت سے نبی نے اپنے ان رازوں کو بیان کیا اور کہا نہیں بیان کرنا کسی سے, مگر اس نے دوسرے سے بیان کر دیا. اور دونوں نے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ میل تال کی اور انہوں نے کہا اب ان کے خلاف تو کرنے کرنا ہے. تو اب اللہ نے کہا کہ دیکھو یہ حرکت جو ہوئی ہے, تم نے کہا تھا کہ نہیں بیان کرنا اور اس نے بیان کر دیا ہے, تمہیں خبر ہے؟ اب انہوں نے پوچھا کیوں جی, ہم نے تم سے کہا تھا کہ نہیں بیان کرنا تو تم نے ان کو کیوں کہہ دیا؟ جیسے ہی کہا کہ تم نے کیوں کہہ دیا, ان کا آپ کو کیسے پتا؟ دیکھا نا آپ نے مزاج, یہ مزاج بشریت ہے. اچھا کہیں بھی رہی ہے آپ, اور ایک مزاج یہ ہے کہ یہاں بولتی ہی نہیں ہے مگر وہی بولتی ہے جو نبی بولتا, ایک یہ مزاج ہے. یہ مزاج نورانیت ہے, جب یہ سامنے آتا ہے تو نبی کھڑا ہو جاتا ہے. یہ مزاج یوں والا ہے, اور جب یہ سامنے آتا ہے بشریت والا تو پھر اللہ بھی ڈانٹ پلاتا ہے کہ حواس میں رہو, تمیز سے بات کرو, کس سے گفتگو کر رہے ہو, آپ کو کیسے پتا؟ تو اب نبی نے کہا کہ ہمیں اس کی خبر علیم خبیر خدا نے دی ہے جو سب کچھ جانتا ہے. دیکھیے ایک عقیدہ ہے ہمارے پاس, اس عقیدے کو یاد رکھیے گا. نبی نے نسبت دے دی اللہ کی طرف, ورنہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ میں جانتا ہوں ہر چیز کو. ہمارے پاس یہ عقیدہ ہے کہ نبی معصوم اور چاردہ معصومین ہر عمل کو ہر وقت ہر آن ہر جگہ پر جیسا سردرد ہو رہا ہے دیکھ رہے ہیں, مشاہدہ کر رہے ہیں. قرآن کی آیت ہے واعلم, آگاہ ہو جاؤ, اعلم آگاہ ہو جاؤ, اب تم لوگ عمل کرو, اعمل فسیر اللہ ورسولہ والمومنین, اللہ جو مومن ہوں, اللہ اس کا رسول اور مومنین جو ہیں اس کو دیکھ رہے ہیں. تو کون مومنین دیکھ رہے ہیں, اب یہ الگ بحث ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کیا؟ آپ کو تو اپنی خبر نہیں پشت کے پیچھے کہ کیا ہو رہا ہے, تو آپ ہماری کیا خبر دیں گے؟ تو کون مومنین مراد ہیں؟ یہ مومنین کوئی خاص ہیں جو سوتے اور جاگتے سب دیکھ رہے ہیں, اور اسی وجہ سے اس رسول کو اور ان مومنین کو تمام کائنات پر گواہ بنا کے بلایا گیا ہے. گواہ کے معنی ہے کہ گواہی اس وقت تک دے ہی نہیں سکتا جب تک آنکھوں سے مشاہدہ نہ کرے. سمجھ رہے ہو میں کیا کہہ رہا ہوں؟ آنکھوں سے مشاہدہ کرنے کے معنی یہ ہے کہ سوتے میں بھی دیکھ رہا ہے, جاگتے میں بھی دیکھ رہا ہے, تو اس کا سونا اور جاگنا برابر ہے. اللہ اکبر, یہ صفت صرف خدا کو ہے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, صرف خدا ہی نہیں سوتا. توجہ کریں آپ, آج سے پہچان لیجئے کہ نمائندہ خدا بھی سوتا ہے ظاہر میں اور باطن میں بیدار ہے. نہیں سمجھ میں آیا بابا؟ اسی کا نام ہے کہ ظاہر ہم بشریہ و باطن ہم لاہوتیہ. ظاہر میں بشر ہیں تو آنکھ بند ہے, اور باطن میں خدائی طاقت ہے تو آنکھ کھلی ہوئی ہے. سلام علی محمد و آل محمد. آپ یہ جو ہے جاگتا بھی ہے, سن بھی رہا ہے, دیکھ بھی رہا ہے. عقیدہ بیچ میں آ گئی بات, اگر تھوڑا پانچ منٹ بڑھ جائے تو اعتراض نہ کیجئے گا, لیکن بات آئے گی تو کہی جائے گی. بیچ میں آ رہی, سنا رہا ہوں آپ کو. چھٹے امام کے زمانے میں ایک شخص ہے محب امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام, آیا امام کی بارگاہ میں. امام نے پوچھا کیسا ہے تو؟ لکھا مولا بہت اچھا ہوں, اور دل چاہا کہ آپ کی زیارت کروں, اس لیے فوراً آ گیا. اور کیا حال ہیں تیرے گھر کے؟ کہا سب ٹھیک ہے الحمدللہ, بیوی بچے اہل خاندان سب کچھ اچھے. امام نے مسکرا کے پوچھا بھائی کا کیا حال ہے؟ کہا مولا پتہ نہیں, دو تین دن سے ملاقات نہیں ہوئی. کہا پھر کیا کر رہا ہے؟ نہیں معلوم, جب سے وہ آپ کے امر میں احتیاط کرنے لگا میں ملاقات چھوڑ دی. میں کیوں؟ رحم قطع نہ کرو. کہا نہیں مولا, برداشت سے باہر ہے, آپ کے امر میں احتیاط کر رہا ہے. امر سمجھے؟ امر یعنی خلافت و امامت,
یعنی آپ کی امامت میں اس کو شک کہ آپ امام ہیں بھی کہ امام نہیں ہیں. ہمیں ماننا چاہیے یا نہیں ماننا چاہیے؟ اس لیے احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ ہم دور رہیں ذرا سے, زیادہ احتیاط کرنے لگے. امام نے مسکرا کے کہا کہ اس سے کہنا کہ یہ مقام احتیاط نہیں ہے, جو امام ہوں کہ نہیں ہوں یہ مقام احتیاط نہیں ہے. مقام احتیاط وہ ہے جو مرد بلخی کی امانت میں خیانت کی. تب وہ کہا مولا ایسا؟ فرمایا ہاں جا کے پوچھنا اس سے. مولا نے سرگوشی کی, بتا دیا کیا ہوا اور کہا جا کے پوچھنا. اب وہ گیا وہاں بھائی کے پاس ملنے, کیسے ہو, کیا ہو, خیریت ہے, ٹھیک ٹھاک, اور کیا ہے تمہارے کچھ عقائد بدلے نہیں بدلے؟ انہوں نے کہا نہیں, ابھی بھی مشکوک ہے کہ یہ امام ہیں کہ نہیں ہیں, اس لیے میں احتیاط کرتا ہوں. کہا احتیاط کا مقام یہ نہیں ہے بابا, یہ تو عقائد ہیں, عقائد میں کیا احتیاط کر رہے ہو تم؟ احتیاط کرو عمل میں. تمہارا وہ مقام احتیاط تھا جو تم نے مرد بلخی کی امانت میں خیانت کی. تو یہ چوکے, انہوں نے کہا اما یہ تو یا میرا اللہ جانتا ہے اور یا میں جانتا ہوں یا وہ کنیز جانتی ہے جو بلخی کی تھی, تین کے علاوہ کوئی جانتا نہیں. کنیز یہاں تک پہنچی نہیں کہ اس کو بتا دیا, اللہ آنے والا نہیں بتانے والا, میں نے بتایا نہیں ہے تو اس کو خبر کیسے ہو گئی؟ پوچھا تجھے کیسے پتا؟ انہوں نے کہا اسی کے بارے میں جس کی امامت میں شک کر رہے ہو, اسی نے اس واقعے کی خبر دی ہے مجھے. اچھا بات بیچ کی چیز لے آیا ہوں, سمجھیے گا, سمجھ کے اور اس کے بعد پھر یہ اعتقادات دیکھیں. یہ طویل بحث ہے اس کی, اور اس سے مجھے بحث نہیں ہے, اور روایت سے جو بلخی جو ہے کنیز تھا اس کے پاس, کنیز تھی اس کے پاس, کنیز کو لے گیا ساتھ میں, یہ بھی ساتھ ہو گئے, ہمراہی ہو گئے, اور اس کے بعد ایک جھاشب ہو گئی. انہوں نے کہا کہ غذا کی چیزیں نہیں ہیں, تم جاؤ گے لانے کی میں جاؤں؟ بہتر تو یہ کہ تم جاؤ. تو انہوں نے کہا نہیں میں رہوں گا, تم جاؤ. اب جب وہ چلے تو کنیز ان کے حوالے چھوڑ کے گئے. اب اس کے بعد جو حادثہ واقع ہوا وہ صرف اللہ جانتا ہے, یہ کنیز جانتی ہے اور یہ صاحب جانتے ہیں جنہوں نے یہ فعل انجام دیا, فعل سنی اور بد اور بدکاری کی. اب اس بدکاری کو امام خبر دے رہے ہیں, توجہ کریں آپ, کہاں واقعہ ہوا؟ بلخ میں. امام کہاں ہے؟ مدینے میں. کب واقعہ ہوا؟ سالہ ہو گئے. امام تب دیکھ کے آج ویسے ہی بتا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے واقعہ ہوا تھا ویسے ہی واقعہ ابھی بھی نظروں کے سامنے ہے, جو کریں آپ, کبھی بھی بھولا نہیں, کبھی اس میں کوئی کمی نہیں, زیادتی نہیں, ایک ایک لفظ جو امام نے بتایا وہی یہاں پہ. تو اب اس نے کہا کہ نہیں بھائی بات صحیح ہے, یہی امام ہو سکتے ہیں, ان کے لئے اور کوئی امام نہیں ہے, چلو ہم ان کے پاس چلتے ہیں. اور آیا قدموں پر امام ہو گیا. پس عقیدہ یہ جو ہے, واقعات اور آیت, آیت موجود ہے, قل اعملوا فسیر اللہ, اے مومنین عمل کرو, اللہ دیکھ رہا ہے, اس کا رسول دیکھ رہا ہے, اور یہ مومنین بھی دیکھ رہے ہیں جو گواہی دینے والے ہیں. تو ہوا یہ کہ معصوم ہر وقت دیکھتا ہے, سوتا ہو تب بھی دیکھتا ہے, جاگتا ہو تب بھی دیکھتا ہے, توجہ کر رہے ہیں آپ. اب یہ سوتا اور جاگتا جو ہے یہ بہت اہم چیز ہے, پہلو لے آیا تھا لیکن اہل نہ پایا, چھوڑ دیا میں نے. اب پھر کبھی اور آپ دیکھیے اس منزلت کو کہ یہ کون سا مقام ہے کہ یہ نبی جو ہے کوئی عمل ایسا کر نہیں سکتا جو خلاف ہے مرضی خدا ہو. تو اب جان تو رہا ہے لیکن میرا نبی یہ نہیں کہہ رہا ہے. جب انہوں نے کہا آپ کو کیسے پتا, بات اس کی چل رہی تھی نا کہ آپ کو کیسے پتا, تو انہوں نے جواب میں یہ نہیں کہا کہ میں دیکھ رہا تھا کہ تم نے کیا حرکت کی, بلکہ یہ کہا میرے خدا نے مجھے خبر دی. جو کریں تو پھر وہی سوال اٹھے گا نا کہ خدا نے کیسے خبر دی؟ یا رسول اللہ خدا نے کیسے خبر دی؟ آیا تھا بتانے کان میں آپ کے؟ آ سکتا نہیں ہے. آپ کو بلایا تھا اس کی خبر دینے کے لیے اور کوئی تاریخ نے ثابت نہیں کیا کہ آپ گئے, تو یہ خبر کیسے دی؟ توجہ کریں آپ, اگر بولا تو بول سکتا نہیں, کس لیے کہ بولنے کے لیے زبان چاہیے اور زبان سے آواز چاہیے, جہاں زبان اور آواز کا تصور آیا وہاں خدا محدود ہو گیا, وہاں صوت نہیں, کلام نہیں, الفاظ نہیں, زبان نہیں, تو پھر اب کوئی بول رہا ہوگا نا, توجہ کریں آپ, تو کسی اور کو یہ خبر دی, اس اور نے اس کو خبر دی,
توجہ کریں آپ, یہ خبر یہاں تک آ گئی, کہا میرے اللہ نے بتایا ہے. اب اس کے بعد قرآن یہ کہتا ہے کہ دیکھیے میں نے ترجمہ کیا کہ بھلا آپ ایسا کر سکتے ہیں, اس کے سپورٹ میں قرآن کہتا ہے ان تتوبا الی اللہ فقط ساغت قلوبکما, اگر تم اپنے خدا کے سامنے توبہ کر لو, گھر سے توبہ اس لیے کر لو کہ تم لوگوں کے دل ٹیڑھے ہو گئے ہیں, تم دونوں کے توجہ کریں یار, تم دو عورتوں کے دل ٹیڑھے ہو گئے ہیں. تم اگر توبہ کر لو, توبہ کس لیے کرو, اس لیے کہ دل ٹیڑھے ہو گئے ہیں, اگر کر لیا تو ٹھیک ہی ہے, اور اگر نہیں کیا وہ انتظاہر علیہ, بس بات کو رکھے رہیے گا وہ انتظاہر علیہ, اور اگر تم دونوں نے مل کے نبی کے خلاف کوئی پلاننگ کر کے مظاہرہ کیا, توجہ کریں یار, اگر تم نے کیا فإن اللہ ہوا مولا, تو یاد رکھنا اللہ جو ہے وہ اس نبی کا مولا ہے, وہ جبریل اور جبریل مولا ہے, وہ جبریل وہ صالح المومنین, اور مومنین میں جو سب سے صالح ہے وہ ان کا مولا ہے, توجہ کریں میری بات کو میں کہاں لایا ہوں. اگر تم نے توبہ کر لیا تو کر اس لیے لو کہ تم ٹیڑھی ہو چکی ہو, تمہارے دل ٹیڑھے ہیں, اگر کر لیا تو ٹھیک ہے, اگر نہیں کیا انتظاہر, اگر تم نے مظاہرہ کیا نبی کے خلاف تو اللہ مولا ہے, جبریل مولا ہے, اور صالح المومنین, تمام تفسیریں اٹھا کے دیکھیے مومنین میں صالح, صالح المومنین کون ہے, تو سب نے کہا ہے کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, صلوات علی محمد وعلیٰ محمد. یہ مولا ہیں, ابھی تک تو آپ یہی سن رہے تھے نا, اب گڑبڑ کروں میں کہیے تو, ابھی تک سن رہے تھے نا کہ مومنین کے من کن تو مولا, تو جو کہہ رہے ہیں ابھی تک سن رہے تھے نا کہ من کن تو مولا, قادر علی مولا, میں جس کا مولا ہوں اس کے یہ علی مولا ہیں. آج خدا کیا کہہ رہا ہے, اللہ مولا, جبریل مولا, یہ علی مولا ہے, تو جو کہہ رہے ہیں اب قرآن کہہ رہا ہے نہیں کہہ رہا ہے, آج ان کا بھی مولا بنا دیا کہ نہیں بنا دیا, اب لے آئیے کیا ترجمہ کریں گے آپ, ہے آپ میں دم, اگر آپ ظاہر ظاہر پڑھا رہے ہیں اس کو آپ پہلی آیت کو جو کیے تھے گڑبڑ ویسے ہی اب اس کو بھی کرو خراب, اب بتاؤ یہ رسول کے مولا ہو گئے کہ نہیں ہو گئے, اب یہ مولا کیسا مولا ہے, مولا کے ایک ہی معنی ہے دوسرا ہوں گے نہیں, اللہ کا جو معنی ہے اتفاق یہی ہے, اگر یوں کہتا کہ اس کا مولا اللہ ہے اور دیکھو پھر اس کا مولا جبریل ہے, پھر اس کا مولا صالح المومنین ہے, تو مولا کی لفظیں الگ ہو جاتی, جب الگ ہو جاتی تو معنی الگ ہو گئے, بھائی ایک ہی مولا استعمال کیا ویسے ہی, انما ولیکم اللہ, توجہ کرو, بتانا چاہ رہا ایک ہی معنی ہے, جس معنی میں خدا مولا, جبریل مولا, صالح المومنین مولا, مولا سمجھا, ولی یعنی صاحب تصرف, تو اب دونوں کے لفظ کے معنی دیکھیے, یعنی اگر تم نے مخالفت میں نبی کے مظاہرہ کیا, توجہ کرنا, تو پھر اللہ مولا ہے, اللہ کے ہاتھ میں اس کی طرف سے ساری چیزیں ہیں, اس کے پاس کچھ نہیں ہے, سب اللہ ہی کے پاس ہے, اس کے بعد جبریل کے پاس ہے, اور اس کے بعد صالح المومنین کے پاس ہے, نہیں سمجھ میں آیا آپ کو, اب تمام پوچھتے پھرتے ہیں کہ بتائیے وہ مولا سے کہا تھا کیا رسول اللہ نے کہ میرے بعد ان کو, توجہ کر رہے ہیں, پوچھتے پھر رہے ہیں کہاں لکھا ہے, کہاں ارے باپ کہاں لکھا ہے, قرآن میں لکھا ہے, قرآن میں کہہ رہا علی مولا ہے, جو نبی نہیں کر سکتا اس کا بھی اختیار دے دیا, ولی بنا دیا, توجہ کیجیے, اس کا اعتبار نہیں ہے, یہ تو ایسے ہی تاریخی واقعہ ہے, اس کا کوئی مطلب نہیں, یہ قرآن ہے, یعنی اولا بالتصرف ہے, جب نبی نہیں ہے اور تم نے مظاہرہ کیا, ایک بات اور سنتے جاؤ, کہ انتظاہر علی, اگر تم نے اس کے خلاف دونوں نے مل کے مظاہرہ کیا, توجہ کریں, مظاہرہ کہاں ہوتا ہے, مجھے نہیں پتا اصطلاح آپ لوگوں کو پتا ہے, آپ انگریزی میں کچھ اور کہتے ہیں, جب کسی کے خلاف آپ جا کر کے جھنڈے لے کے اور نعرے لگاتے ہیں, اس کو ہمارے ہاں مظاہرہ بولتے ہیں,
سمجھ میں آیا؟ تب قرآن کہہ رہا ہے اگر تم دونوں نے نبی کے خلاف مظاہرہ کیا، توجہ کر رہے ہیں آپ، اور نبی کہہ رہے ہیں یا علی لحموں کا لحمی، دموں کا دمی، جسموں کا جسمی، روحوں کا روحی، اور قرآن کہتا ہے فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ، تو نفس قرآنی سے علی نفس نبی، اور نفس نبی سے علی کا جسم گوشت خون نبی، تو اب جو علی کے مقابلے میں مظاہرہ کرے، توجہ کر رہے ہیں، قرآن خبر دے رہا ہے اللہ بھی مالک ہے، جبریل بھی مالک ہے، علی بھی مالک ہے، صلوات محمد و آل محمد. دیکھیے وقت تو تمام ہو گیا وعدے کے موافقت میں، اب آپ سمجھیں کہ کیا ہے. فرما رہا ہے مولا ہے، لفظ مولا یعنی ولی یا سرپرست، یعنی آپ دیکھتے ہیں نا کہ جب انسان کا باپ نہ ہو، باپ ولی ہے بیٹے کا، سرپرست ہے، اس کے امور کا مالک ہے، تو دادا سرپرست ہے، نہیں پھر امام سرپرست ہے، تو ولی اور سرپرست، لہذا ولی بناتے ہیں کہ آپ میری جانب سے اس کام کو انجام دینا، ولی ہے. یہ خالی یہی نہیں ہے، آپ دیکھیں وہاں پر بھی ولی اور سرپرست ہے، اور آج نہیں بنایا ہے، آج خبر دے رہا ہے قرآن نے، آج بتا رہا ہے قرآن نے، لیکن آج نہیں بنایا ہے، بنایا اس دن ہے. فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ علیہا فرماتی ہیں کہ میرے بابا جب عرش پر تشریف لے گئے تو وہاں پر جیسے ہی پہنچے اور اس منزل پر پہنچے، بیان فرماتے ہیں سدرۃ المنتہا کے آگے جب ہم پہنچ گئے تو ایک آواز آئی، اور اس آواز کو جب میں نے سنا تو حیرت میں پڑ گیا، اور اس کے بعد میں نے جس جس طرف اپنے چہرے کو پھرایا ہر طرف سے آواز اقامہ اور اذان کی آ رہی تھی، اسے میں سن رہا تھا. جب وہ تمام ہو گئی تو پھر آواز آئی یا ملائکۃ السماوات والارض، اے زمین و آسمان کے ملائکہ سنو سب لوگ مل کے کہ میں جو ہوں لا الہ الا انا لا الہ الا اللہ وحدی لا شریک لہ، میں وہ ہوں کہ صرف کوئی معبود نہیں سوائے میرے اور کوئی شریک نہیں میرا، میں تنہا ہی تنہا ہوں، وحدی توجہ کی آپ نے. اس کے بعد پھر فرمایا وہذا محمد عبدی و رسولی، یہ محمد میرا بندہ ہے اور میرا رسول ہے. اس کے بعد پھر ایک آواز آئی وہ علی، اور علی ولی میرا ولی ہے، توجہ کر رہے ہیں آپ، ولی ابھی تک رسول کا ولی تھا نہیں، توجہ کیا، قرآن نے کہا رسول کا ولی ہے، اب یہاں کہہ رہا ہے ولی میرا ولی ہے، وہ ولی و رسولی اور میرے رسول کا ولی ہے، وہ ولی المؤمنین اور تمام مومنین کا ولی ہے، توجہ کیا آپ نے. اور اس کے بعد صہیب کہتا ہے کہ جب یہ روایت حضرت زہرا سے عبداللہ ابن عباس نے سنی تو فرمایا واللہ ہم نے اسے قرآن میں پایا اور قرآن میں لکھا ہے کہ اللہ نے کہا ثم عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال، کہ جب ہم نے امانت ان کے سامنے پیش کی تو اسی وقت ہم نے کہہ دیا تھا کہ آگاہ ہو جاؤ یہ ولی ہیں. ان کے معنی یہ ہیں کہ جب یہ زمین پر آئیں اور تمہیں پکاریں تو تم ان کے سامنے سر بسجود ہو جانا، اور جب تم سے کہیں تو جو کہیں وہ تم کرنے لگنا، ان کی اطاعت میں آ جانا. دیکھا آپ نے، غور کیا آپ نے، اب میں کچھ بیان کروں ایک دو جملے اور ختم کروں. کیا فرمایا حضرت زہرا نے؟ فرمایا کہ انا میں خود تم لوگوں کا ولی ہوں، لا الہ الا اللہ کوئی اللہ نہیں سوائے میرے، لا شریک لہ کوئی شریک نہیں، وحدی میں تنہ تنہا ہوں. اس کے بعد کہا محمد، محمد جو ہیں یہ کیا ہیں، میرے بندے ہیں اور رسول ہیں میرے. اور اس کے بعد کہا علی ولی ہی، علی میرا ولی ہے، توجہ کر رہے ہیں. اب دیکھیے اب پہلا جملہ جب کہا تو شہادت اول طے ہوئی، لا الہ الا اللہ تو ہی ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اور جب دوسرا جملہ کہا تو شہادت دوم طے ہوئی، اور اس کے بعد جب تیسرا جملہ کہا تو شہادت سوم طے ہوئی، ہے نا، یہ تینوں شہادتیں طے ہو گئیں. اب یہ عرش پر ہو رہا ہے، عرش پر یہ ہو رہا ہے، نبی کو بلا کے خدا کرا رہا ہے. اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کے معنی یہ ہیں کہ عرش پر بھی غدیر کا محشر بنایا ہوا ہے،
ملائکہ جمع ہیں، ملائکہ کے درمیان اعلان ہو رہا ہے، بس ایک فرق کے ساتھ، زمین پر جو غدیر ہوئی اس میں اللہ نہیں تھا، نبی ہی اٹھائے تھے، جو عرش پر ہو رہی ہے اس میں بیان اللہ کر رہا ہے۔ اللہ بھی تین لفظیں بیان کی ہیں کہ لا الہ الا اللہ، اور اس کے بعد رسولی و عبدی، اور اس کے بعد ولی المؤمنین، علی ابن ابی طالب، ولی و ولی و رسولی و ولی المؤمنین، تین ہی لفظ غدیر میں رسول نے بھی فرمایا، فرمایا آگاہ ہو جاؤ، معلوم ہو جائے تم کو جب غدیر میں سب کو جمع کر لیا تو فرمایا معلوم ہو جائے، اللہ مولایا، خدا میرا مولا ہے، خدا میرا مولا ہے، وانا مولا المؤمنین، اور میں تمام مومنوں کا مولا ہوں، من کنت مولا فہذا علی مولا، صلوات علی محمد و آل محمد۔ یہ عظمت اہل بیت ہے کہ جس کی عظمت یہ ہے کہ ایک لمحے کے لیے بھی کوئی گناہ سرزد نہیں اور ترک اولا بھی نظر نہیں آتا، جہاں کہیں ایسا کچھ دکھائی دے اس کو صحیح عقل سے مانا کرو اور صحیح طریقے سے سمجھو، نبی کی اطاعت اور رسول کی اطاعت سے پھرو نہیں، جو بھی پھرا قل اطیع اللہ و اطیع الرسول، اے پیغمبر ان سے کہو، قرآن ہے آل عمران، کہ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، فَإِن تَوَلَّوْا، اگر تم ان سے پھر گئے، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا، یعنی اللہ کی اور رسول کی اطاعت سے پھرے، اگر رسول کی اطاعت سے پھرے ہی نہیں گا کہ اللہ کی اور رسول کی اطاعت سے پھرے، تو ہم بیان کر رہے ہیں اطیعوا اللہ اطیعوا الرسول، فَإِن تَوَلَّوْا عَنْ، اگر تم ان سے پھرے یعنی رسول کی اطاعت نہیں کی، تو اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا، لاکھ اللہ کو مان رہے ہوں آپ، اگر رسول سے پھرے تو اللہ کی نظر میں کافر ہو گئے، خالص کافر ہی نہیں محبت بھی نہیں کرتا، تو کم سے کم وہ کہاں گئے جو کہتے ہیں ہمیں کوئی نہیں چاہیے، صرف اللہ اور ہم، اللہ اور ہم، سوائے اللہ کے اور کوئی نہیں ہے، اپنے حساب سے اپنے کو موحد سمجھ رہے ہیں، قرآن انہیں کافر ڈکلیئر کر رہا ہے کہ جو رسول کا ساتھ چھوڑتا ہے، جو رسول کے پاس نہیں رہتا، جو رسول کی بات کو نہیں مانتا، ان کی اطاعت نہیں کرتا، ان کو بیچ میں واسطہ نہیں جانتا، یہ سارے لوگ کافر ہیں، اور ان کافروں کی طرف توجہ نہیں ہے، لیکن جو لوگ ان کی اطاعت کر رہے ہیں، جو ان کی باتوں کو مان رہے ہیں، جو ان کے ساتھ ہیں اور ان کا ساتھ نہیں چھوڑتے، ان کے لیے کہا کہ یاد رکھو، من یطع اللہ و رسولہ، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر رہا ہے، اولئک مع الذین، یہ وہی لوگ ہیں جو ان لوگوں کے ساتھ ہیں، کہ الذین انعم علیہم، کہ جن کے اوپر ہم نے نعمتیں نازل کی، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، تب یہ بھی بتا دیا کہ اللہ اور رسول کی اطاعت کے ساتھ اگر رہے گا تو صاحب نعمت ہے، نعمت اس کو ملتی رہے گی، اور اگر اطاعت سے خارج ہوا تو کافر ہے، کافر ہے، اب نعمتیں بھی نہیں ملیں گی اسے، کہیں سے اس کو کچھ حاصل نہیں ہونے والا ہے۔ اب یہ ان لوگوں میں سے ہے کہ من النبیین، جو نبیوں میں ہم نے جن کے اوپر نعمتیں نازل کی، شہداء، صدیقین، صالحین، ان کے ساتھ یہ ہو گیا جن کے اوپر نعمت نازل کی گئی۔ لوگ آج تک یہی بیان کرتے رہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، کہ یہ صراط المستقیم انعمت علیہم، یہ راستہ کس کا ہے؟ صراط المستقیم کا، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا جن کے اوپر نعمتیں نازل ہوئی ہیں، تو اس میں کس کو لے آئے؟ یہ آیت پیش کرتے ہیں، یعنی وہ نبی کہ جن کے اوپر نعمت نازل ہوئی، وہ شہداء، وہ صدیقین، وہ صالحین کہ جن پر نعمتیں نازل ہوئیں، ان کا راستہ صراط مستقیم ہے، یہ مانا کرتے ہیں ہمارے علماء بزرگ، لیکن میں آپ کو ہی بتانا چاہتا ہوں، یہ صراط مستقیم ان کا راستہ نہیں ہے، توجہ رکھیں آپ، وہ تو اس راستے پر چل رہے تھے بیچارے، توجہ رکھیں، چونکہ چل رہے تھے تو نعمتیں نازل ہوئیں،
ان کا راستہ ہے جن پر نعمتیں نازل کی گئی ہیں۔ توجہ کریں آپ، یہ تو وہ ہیں کہ جو نعمتیں پائے ہیں اس پر چلنے کی وجہ سے، فرق سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں آپ کو؟ جو اس پر چلے ہیں وہ بھی مستحق نعمت ہو گئے، تو ان کا راستہ ہے جن پر نعمتیں نازل ہوئی ہیں۔ نعمت ہے کیا؟ یہیں پر رمضان میں دو چار لفظیں بول کے گیا تھا، ایک حیات ہے، ایک حیات ہے زندگی، ایک وجود ہے وجود کا پانا، ایک بقا ہے بقا رہ جانا، اور ایک موت ہے۔ یہ چار چیزیں جو ہیں نعمت کی بنیاد ہیں، اور یہ نعمت سب سے پہلی جس کو ملی ہے وہی شخص ایسا ہے کہ جس پر نعمت نازل ہوئی ہے۔ توجہ کریں آپ، پوری کائنات میں ڈھونڈ ڈالیے کوئی پہلا نہیں ہے سوائے اول نقطۂ محمد مصطفیٰ کے، جو نقطۂ اول خلق ہوا ہے اسی نقطے کے 14 حصے کر دیے گئے ہیں۔ تو جو نعمت اول اول نازل ہوئی وہ اس پر نازل ہوئی، تو جو محمد پر ہے وہی فاطمہ پہ ہے، جو فاطمہ پہ ہے وہی علی پہ ہے، جو علی پہ ہے وہی حسن پہ ہے، جو حسن پہ ہے وہی حسین پہ ہے۔ یہ لوگ صاحبان نعمت ہیں، ان پر بھی اول نعمت نازل ہوئی، توجہ کریں آپ۔ اور پہچان یہ ہے کہ اول انہی پر ہے، کیوں؟ اس لیے کہ جس کے اوپر آخری نعمت بھی نازل ہوئی ہو، توجہ کریں آپ۔ تو اس لیے اللہ نے کہا کہ اول بھی انہی کو دیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، اور آج کے دن ہم نے نعمت تمام کر دی، ابتدا بھی انہی ذات پر، انتہا نعمت بھی انہی ذات پر۔ تو انہی کا راستہ جو ابتدا اور انتہا بیچ میں راستہ ہے، انہی کا راستہ صراط مستقیم ہے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد وآل محمد۔ بس عزیزو ختم کر دیا، دیکھیں وقت جو ہے تمام ہو گیا، میں معذرت چاہتا ہوں، میں نے عہد کیا تھا کہ اسی کے اندر تمام کروں گا، لیکن بہر کیف آپ اندازہ کریں کہ یہ راستہ جو ہے ان کا خاص ہے، جس راستے پہ آپ چل رہے ہیں اسی راستے کو بتانے کے لیے میدان کربلا میں آئے ہیں۔ کوئی حکومت نہیں چاہیے، کوئی دولت نہیں چاہیے، اصل میں امر امامت کو زندہ کرنا مقصد ہے۔ اللہ کربلا آنے کی ضرورت نہیں تھی، صرف اختیار سے صاحبان اختیار کے سامنے اختیار سے امامت طلب کر رہے ہیں، اور یہ بھی روشن کرا دیں کہ دنیا سمجھ لے کہ اصل جو ہے وہ دین کیا ہے، ان کے راستے پر چلنا۔ تو جو ان سے محبت کرتے ہیں وہ ان کے راستے پر چلتے ہیں، وہی صراط مستقیم پر، اور جو ان سے نفرت کرتے ہیں وہ اس راستے سے دور ہیں، وہ صراط مستقیم سے ہٹے ہوئے ہیں۔ اور اس کا بہترین فیصلہ میدان کربلا میں، کہ کون محبت کرتا ہے اور کون بغض رکھتا ہے، یہ اس وقت جب امام حسین علیہ السلام نے یہ سوال کر کے پوچھا تھا، اما تعرفون، کیا تم لوگ مجھے نہیں پہچانتے کہ میں کون ہوں، تو سب نے ایک زبان ہو کے کہا، یا حسین آپ رسول کے فرزند ہیں میں پہچانتا ہوں، آپ فاطمہ کے بیٹے ہیں میں جانتا ہوں، آپ علی مرتضیٰ کی اولاد ہیں مجھے پتا ہے۔ تو کہا پھر جب تم پہچانتے ہو تو پھر کیوں میرے خون کے پیاسے ہو؟ تو جواب ایک آیا، بغضن لعبیق، آپ کے باپ کے بغض میں حسین ہم آئے ہیں یہاں پر۔ تو آپ اندازہ کریں، یعنی بغض علی ابن ابی طالب میں میدان کربلا میں امام حسین کے خون کے پیاسے ہو گئے۔ تو اب جب یہ بغض کے تحت آئے ہیں تو حسین زندہ رہیں تب بھی ظلم ہے، حسین دنیا سے چلے جائیں تب بھی ظلم ہے، زندگی میں جو ظلم ہو سکتا ہے وہ کیا، مرنے کے بعد جو ظلم ہو سکتا ہے وہ کیا، اور اس قدر ظلم کیا کہ امام عالی مقام کا سر نوک نیزہ پر لے کے جا رہے ہیں، کوفے کی گلیوں سے پتھر گر رہے ہیں، شام کی گلیوں میں پتھر پھینکے جا رہے ہیں، آگ کے گولے پھینکے جا رہے ہیں، امام کے چہرے پہ پڑ رہا ہے، زینب اولیاء دیکھ کے آواز بلند کرتی ہیں، اے فاطمہ کے چاند ہم اتنے مظلوم ہیں کہ آپ کو بچا نہیں سکتے، جزاکم ربکم خیر الجزا۔ عزیزان گرامی توجہ کریں اس بات پر اور غور و فکر کریں کہ یہ کتنی عظیم مصیبت ہے،
میری بیوی بہن ہے دیکھ رہی ہے کہ بھائی کا کٹا ہوا سر ہے، ظالم نے پتھر کھینچ کے مارا ہے اور خون رواں ہو گیا ہے، خون بہ رہا ہے۔ بہت سے لوگوں کے سمجھ میں نہیں آتا ہے کیوں، اس لیے کہ گردن کٹ چکی ہے، سلسلہ نس نہیں ہے، تب خون کہاں سے آئے گا؟ اسی کا نام معجزہ ہے عزیزو، کہ حسین زندہ ہے ابھی بھی اور خون رواں ہے، چہرے سے خون رواں تھا۔ عزیزہ نے گرامی جب لے جایا گیا تھا تو ایک ظالم نے امام علی مقام کا سر جب تشت میں رکھا تو یزید نے دیکھا، تو دیکھا کہ جگہ جگہ پہ زخم ہیں، تو پوچھا یہ چہرے پہ زخم کیسے ہیں؟ اے امیر، راستے میں لوگوں نے پتھر مارے ہیں۔ اللہ اکبر، دل بے چین ہو کے رہ گیا۔ عزیزان گرامی، یہ چھوٹا سا قافلہ، جو مختصر قافلہ بچا ہے شام تک پہنچ کے، روایات کہتی ہیں کہ بیچ راستوں میں کتنے بچے جاں بحق ہو گئے، دنیا سے چلے گئے، شہید ہو گئے، جن کی قبریں بنی ہیں آج بھی نشانات ہیں، اور جن کی نہیں بن سکی ان کے نشانات مٹ گئے ہیں۔ بچوں کے لے کے اہل حرم گئے تھے، آپ اندازہ کریں، اس کے بعد قید خانے میں رکھا۔ یہ تو ایک بچی کا تذکرہ ہوتا ہے۔ آج شب جمعہ ہے عزیزو، آپ جانتے ہیں کہ شب جمعہ میں کیا کیا نہیں ہے۔ اس شب جمعہ میں بہت سے اعمال ایسے ہوتے ہیں جو آپ انجام دیتے ہیں، ان کی قبولیت کا مرحلہ ہوتا ہے، اور وہ قبول ہوتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں جاتے ہیں۔ اسی لیے شب جمعہ کی بڑی اہمیت ہے کہ آپ اعمال انجام دیں تاکہ اللہ کی بارگاہ میں آئے۔ انبیاء دیکھتے ہیں، رسول دیکھتے ہیں، نبی دیکھتے ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ ائمہ دیکھتے ہیں، یہ گواہی دینے والے ہیں بارگاہ خداوندی میں کہ معبود اسے قبول کر لے۔ آپ بھی شب جمعہ میں بیٹھے ہیں اور آپ سیدہ کے لال کے سیدہ کو پرسا دے رہے ہیں، تو یہ بھی ایک عمل ہے۔ لیکن عزیزو، آپ یاد رکھو، ایک بیوی تھی جو شب جمعہ نظر دلاتی تھی، اس لیے کہ نظر مقبولیت کو پہنچ جائے، اور وہ نظر کا کھانا کھلانے کے لیے مستحق تلاشتی تھی۔ ایک دن اس کا شوہر گزرا قید خانے سے، ایک آواز آئی، الاتش الاتش، آئے ہم پیاسے ہیں، آئے ہم پیاسے ہیں، پانی نہیں مل رہا ہے، اور بچے رو رہے ہیں کہ ہم پیاسے ہیں۔ عزیزو، جب یہ آواز آئی تو ٹھہرا تھوڑی دیر، اس کے بعد آواز اور دل خراش نظر آئی، تو پلٹا پچھلے پھر اپنی زوجہ سے کہا، دیکھ جو نظر دلاتی ہے، اس نظر کا مستحق یہی قید خانے والے بچے ہیں جو رو کے کہتے ہیں کہ ہم پیاسے ہیں۔ یہ اتنے شریف ہیں، دانا نہیں مانگ رہے ہیں، پانی مانگ رہے ہیں، لیکن جب پیاسے اتنے ہیں تو بھوکے کتنے ہوں گے، لہذا لے چل یہ غذا ان تک پہنچا دے۔ عزیزان گرامی، نظر دلائی، خان رکھا اور لے کے پہنچی۔ یہاں وہ بچی ہے جو ایک محترمہ کی گود میں بیٹھی ہوئی ہے، قید خانے کا در کھلا، بی بی آگے بڑھی، پیچھے پیچھے شوہر تھا دروازے پہ کھڑا ہو گیا، اندر گئی، دیکھا کہ ایک شیر ہے جو زنجیروں میں جکڑا ہے، اس کی طرف دیکھ کے کہا کہ اس قافلے کا قافلہ سالار کون ہے؟ ریاض القدس میں لکھا ہے کہ سید الساجدین نے اشارے سے اشارہ کیا زینب اولیاء کی طرف، کہ جن کی آغوش میں سکینہ بیٹھی تھی، بس دیکھا، کہا بی بی، رکھ دیا خان کو، اور اس کے بعد اس پہ سے دسترخوان کو ہٹا دیا۔ جب غذا کی بھاپ اڑی تو ریاض القدس لکھتا ہے کہ جس وقت بھاپ اڑی، چھوٹے چھوٹے بچے جو دور تھے قریب آ گئے، زینب نے ہاتھ رکھ دیا، بچوں غذا نہیں کھانا، اے بی بی، ہم پر صدقہ حرام ہے، یہ صدقے کا کھانا تو نہیں ہے۔ اللہ اکبر، کہا نہیں بی بی، صدقہ نہیں ہے، یہ بڑی پاک غذا ہے، اس کے کھانے کے لیے ہم بہتر سے بہتر ڈھونڈ رہے ہیں، ہم تو مقبول ہو جانے کے لیے بارگاہ عزدی میں آپ کے پاس آئے ہیں، ورنہ اس کے کھانے کے مستحق ہم خود ہیں، کہ اس لیے کہ بڑی پاک غذا ہے۔ اچھا کیسی غذا ہے؟ کہا پتہ نہیں، آپ مومن ہیں، مسلمان ہیں کہ نہیں ہیں؟ زینب نے سر جھکا لیا، کہا کہو، آگے کہو۔ کہا بی بی، آپ رسول سے واقف ہیں اگر مسلمان ہیں؟ فرمایا، آگے کہو، مدینہ سامنے آ گیا، اپنے نانا کا وقت یاد آ گیا۔ کہا آگے بولو۔ کہا بی بی، رسول کی ایک بیٹی شہزادی فاطمہ زہرا، اگر آپ واقف ہیں، زینب کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گیا۔ اے معظمہ، جلدی بول، آگے کیا ہوا؟ کہا بی بی، ان کے دو بیٹیاں اور دو بیٹے، ایک حسن شہزادہ، خدا لعنت کرے ظالموں کو، ان کو شہید کر دیا، اور ایک شہزادہ حسین میرا زندہ ہے، خلا سلامت رکھے، اور دو شہزادیاں زینب ام کلثوم، بہت زمانہ ہوا دیکھے، اللہ نصیب کرے کہ میں وہاں پہنچوں۔ زینب نے کہا، مقصد کیا ہے؟ کہا بی بی، میں بچی تھی تو مجھے اطبا نے کہا تھا مریض ہو گئی، زندہ نہ رہوں گی، تب میرے باپ مجھے رسول کے پاس لے گیا، رسول نے کہا ایک شہزادہ حسین سے کہ اے بیٹا، اسے شفا دے دے۔
میرا شہزادہ حسین میرے سر پہ ہاتھ رکھا میں بچی تھی، اس وقت سے آج تک مجھے کوئی مریضی نہیں ہوئی، اس کی سلامتی کی میں نظر دلاتی ہوں کہ میرا شہزادہ مدینے میں ہے، مجھے مدینہ جانا نصیب ہو، لہذا میں یہ نظر دلاتی ہوں۔ عزیزو جب یہ کہہ لیا تو زینب نے سر اٹھایا، کہا اے معظمہ دیکھ اب نظر نہ دلانا، اس لیے کہ حسین قتل ہو گئے، اور اگر زینب کو دیکھ کے پہچان سکتی ہو تو پہچان لے میں ہی زینب ہوں، یہ سید الساجدین ہے، یہ حسین کی بچی سکینہ ہے۔ جزاکم ربکم خیر الجزا۔ عزیزو اس طرح پلی سکینہ اس قید خانے میں، آواز لگائے پیاسے تین دن پر کھانا دونا، عزیزو بچی تنگ آ گئی، ایک دن آغوش سید الساجدین میں کہہ رہی تھی کہ اے بھیا اگر میں دنیا سے اٹھ جاؤں تو مجھے ایسی جگہ دفن کرنا جہاں کی جگہ نرم ہو، اللہ اکبر، جو نرم جگہ ہو وہاں دفن کرنا، کیوں؟ اس لیے کہ پیاس سے میری پسلیاں سوکھتا ہے۔ سید الساجدین رونے لگے، منہ پہ منہ رکھ دیا کہ اے دیدی ایسا نہ کہو، بھائی بڑا مظلوم ہے کہ آپ کو پانی نہیں پلا سکتا ہے، آپ کو لا کے نہیں دے سکتا۔ عزیزو لکھا یہ ہے کہ میری زینب بی بی کو جب رہائی ہو رہی تھی تو جب چلنے لگی تو یہ نہیں کہا شام کی بیویوں سے کہ اے بیویوں آنا تو چراغ جلانا، آنا تو جھاڑو دینا، بھائی یہی ایک فکرا کہا کہ بیویوں جب بھی قید خانے کی طرف آنا اپنے ہاتھ میں کوزے آب لانا، میری سکینہ کی قبر پہ ڈال دینا، بچی بڑی پیاسی تھی۔ سَعَلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّنَ قَلْبُهُمْ اللَّهُمَّ إِنِّي أَسْأَلُكَ بِحَقِّ فَاطِمَةَ وَعَبِيهَا وَبَالِحَا وَبَنِي والسر المستودع فيه أن تصلي على محمد وآل محمد، بار لها تجھے واسطہ ہے محمد وآل محمد کا، نعبد نعانی کبیرہ و صغیرہ عفو فرما، نیک اعمال کی توفیق عنایت فرما، بار لها تجھے جہاں جہاں بھی محبان آل محمد ان کو حفظ امان میں رکھ، روضہ مقدس کی حفاظت فرما، معبود اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما، بار لها تمام مریضوں کو شفا عنایت فرما، خصوصی بانیان مجلس کے گھر والوں کو شفا عاجل و کامل عنایت فرما، تمام مرنے والے مرحومین جو محبان آل محمد میں سے ان کو جوار معصوم میں جگہ عنایت فرما، خصوصا ان کے گھر کے مرحومین کو جوار معصوم عنایت فرما، بار الہ ہمارے دلوں میں ولایا آل محمد کو جاگزی فرما، معبود تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا ہمیں ایمان پر قائم و دائم رکھ، علماء عالم کا سایہ ہمیں سروں پر محفوظ رکھ، امام کا ظہور جلد از جلد فرما، عزاداری کو قائم و دائم رکھ، ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما، اللہم تقبل من دعا ماتم حسین یا حسین۔ حسین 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 ہے زینب ہے شام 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 وہ عابد بیمار تھا وہ عابد بیمار تھا چلنے سے جو لاچار تھا چلنے سے جو لاچار تھا اور شام کا بازار تھا
اور مصطفیٰ کی بیٹیاں ہے زینب ہے شام ہے زینب ہے شام ہے زینب ہے شام ہے زینب شبیر کی وہ لاڈلی سینے پہ جو شاہ کے پلی جس کی آبا بن میں جلی منہ پر تماچوں کے نشان ہے زینب ہے زینب ہے شام ہے زینب ہے شام ہے کہے قاسم کی ماں رو کر کہے قاسم کی ماں مارا گیا قاسم جوان مارا گیا قاسم جوان اے لال میں ڈھونڈوں کہاں بے وقت تھا جو آسرا ہے زینب ہے شام کرتے تھے بکا شام کے زندہ میں سکینہ بابا میرے بابا بابا میرے بابا کرتے تھے بکا شام کے زندہ میں سکینہ بابا میرے بابا بابا میرے بابا کرتی تھی بکا شام کے زندہ میں سکینہ بابا میرے بابا بابا میرے بابا کرتی تھی بکا شام کے زندہ میں سکینہ بابا میرے بابا آ جائیے اب جلد خدا را بابا میرے بابا بابا میرے بابا کرتی تھی بکا شام کے زندہ میں سکینہ بابا میرے بابا بابا میرے بابا میں در پہ کھڑی تکتی تھی جب آپ کا رستہ میں در پہ کھڑی تکتی تھی جب آپ کا رستہ میں در پہ کھڑی تکتی تھی جب آپ کا رستہ تکتی تھی جب آپ میں در پہ کھڑی تکتی تھی جب آپ کا رستہ میں در پہ کھڑی جواب دیجیے بھائی لوگ میں در پہ کھڑی تکتی تھی جب آپ کا رستہ ایک لوٹ مچی آگ لگی ظلم یہ ٹوٹا ہم بڑھتی کو بت کی گھڑی کھاستے تھے آگا بابا میرے بابا بابا میرے بابا کرتی تھی بکا شام کے زندہ میں سکینہ بابا میرے بابا بابا میرے بابا کرتی تھی بکا شام کے زندہ میں سکینہ بابا میرے بابا جب کھینچ رہے تھے میرے دور کانوں سے اشرار جب کھینچ رہے تھے میرے دور کانوں سے اشرار جب کھینچ رہے تھے میرے دور کانوں سے اشرار اور زد پہ تماچوں کے تھے بابا میرے رخسار امو کو کبھی تم کو پکاری میں امو کو کبھی تم کو کبھی
بابا میرے بابا بابا میرے بابا کرتی تھی بکا شام کے زندہ میں سکینہ بابا میرے بابا بابا میرے بابا پھر باندھ کے رسی میں ہمیں ہائے کھلے سر پھر باندھ کے رسی میں ہمیں ہائے کھلے سر پھر باندھ کے رسی میں ہمیں ہائے کھلے سر بازاروں میں درباروں میں لائے یہ ستمگر کھاتی تھی تماچے میں تمہیں جب بھی پکارا بابا میرے بابا بابا میرے بابا کرتی تھی بکا شام کے زندہ میں سکینہ بابا میرے بابا بابا میرے بابا میں خاک بسر شوق نہ شام سحر ہوں میں خاک بسر ناک نہ شام سحر ہوں میں خاک بسر ناک نہ شام سحر ہوں میں خاک بسر ناک نہ شام سحر میں خاک بسر ناک نہ شام سحر ہوں اب طالب دیدار شاہ جن و بشر ہوں خود واپی آئے نہ قضا نے مجھے پوچھا بابا میرے بابا بابا میرے بابا کرتی تھی بکا شام کے زندہ میں سکینہ بابا میرے بابا بابا میرے بابا زندہ نہ رہوں گی میں اگر آپ نہ آئے مر جاؤں گی زندہ ہی میں ایک روز میں آئے اب مجھ سجدہ ہی نہیں ایک پل بھی گوارا بابا میرے بابا بابا میرے بابا کرتی تھی بکا شام کے زندہ میں سکینہ بابا میرے بابا راہِ پدر کی دیکھنا بیمار چھوڑ دے راہِ پدر کی دیکھنا بیمار چھوڑ دے چوکھٹ پہ آ کے بیٹھنا بیمار چھوڑ دے راہِ پدر کی دیکھنا بیمار چھوڑ دے راہِ پدر کی دیکھنا بیمار چھوڑ دے راہِ پدر کی دیکھنا بیمار چوکھٹ پہ آ کے بیٹھنا بیمار چھوڑ دے راہِ پدر کی دیکھنا بیمار راہِ پدر کی دیکھنا بیمار کوزے میں کیوں یہ چہرہ اصغر جھلکتا ہے ارے جب نام لو سکینہ کا پانی چھلکتا ہے ایسے سوال پوچھنا بیمار چھوڑ دے راہِ پدر کی دیکھنا بیمار
آنگن میں کھیلتا نا سکینہ کو پاؤ گی، ارے گودی میں کس کو لے کے کہانی سناؤ گی، رونق وہ گھر کی سوچنا بیمار چھوڑ دے، راہے پدر کی دیکھنا بیمار چھوڑ دے، راہے میں ڈوبا علمدار کانم، عباس سہ نہ پائے سکینہ کا تھا وہ غم، وہ ہاتھ سر پہ سوچنا بیمار چھوڑ دے، رائے پدر کی دیکھنا بیمار چھوڑ دے، رائے بیمار چھوڑ دے، قبر نبی لرستی ہے سن کر گے تیرے بیر، ارے نیزے پہ خون حسین، بابا کو یوں پکارنا بیمار چھوڑ دے، رائے پدر کی دیکھنا بیمار چھوڑ دے، رائے پدر کی دیکھنا بیمار۔ علی بھائی کے حکم پہ ایک نواں پیش کر رہا ہوں مختصر دو تین اشعار۔ اے مومنو جب مجلس شبیر میں آنا، بچوں کا تمہیں واسطہ یہ بھول نہ جانا، یہ سوچ کے جی کھول کے تم مشق بہانا، مجلس جہاں ہوگی وہاں آتی ہے سکینہ، ارے پانی نہ ملا آج بھی پیاسی ہے سکینہ، پیاسی ہے سکینہ، اللہ کرے آئے کبھی ایسا زمانہ ہو شام کے زندہ کی طرف آپ کا جانا، ارے پھٹ جائے گا دل دیکھ کے وہ ہم کا ٹھکانا، بے حال ہوئی سوتی ہے سکینہ، ارے پانی نہ ملا آج بھی پیاسی ہے سکینہ، پیاسی ہے سکینہ۔ جب گیارہ محرم کو سوئے شام سداری، ارے دریا کی طرف دیکھ کے زینب یہ پکاری، ارے عباس نہ مر جائے بھتیجی یہ تمہاری، بے حال میری گود میں روتی ہے سکینہ، ارے پانی نہ ملا آج بھی پیاسی ہے سکینہ، پیاسی ہے سکینہ۔
دروں کی اذیت تڑپتی ہے حزینہ، ارے دروں کی اذیت تڑپتی ہے حزینہ، دکھتا ہے بدن سسکیاں لیتی ہے سکینہ، ارے سونے کے لیے پاس نہیں بابا کا سینہ، ایک کونے میں سہمی ہوئی بیٹھی ہے سکینہ، ارے پانی نہ ملا آج بھی پیاسی ہے سکینہ، پیاسی ہے سکینہ، آنسو ابھی بچی کے نہیں پائے تھے تم نے پھر مار دیا در کسی اہل ستم نے، سجاد کو ہر گام رلایا اسی غم نے، بھائی کی طرف دیکھ کے روتی ہے سکینہ، ارے پانی نہ ملا آج بھی پیاسی ہے سکینہ، پیاسی ہے سکینہ، ہائے پیاسی ہے سکینہ، حسین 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 Oh.